अस्सलाम वालेकुम सीरिया 10 में खुश आमदीद। मैं हूँ फातिमा नासिर और इस खूबसूरत सुबह का आगाज़ एक साथ करती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब खैरियत से हैं और अपना बहुत ख्याल रखें। ऑफ कोर्स कोशिश करें कि जितना भी हो सके काइंडनेस के साथ पेश आएँ। आपकी कोई छोटी सी बात, कोई छोटा सा एक्शन किसी और के दिन जो कि शायद परेशानी में या मुश्किल में गुजरा उसे आसान कर सकता है। कंपैरिजन करना बहुत आसान होता है अपनी लाइफ का किसी और की ज़िंदगी के साथ, और सोचना कि शायद मैं अपनी ज़िंदगी में अगर मेरी लाइफ अगर उसकी तरह होती तो शायद बहुत अच्छी होती, या उसकी तरह होती तो बहुत अच्छी होती। लेकिन एक्चुअली में हर किसी की ज़िंदगी अपनी तरह की होती है। अपनी ज़िंदगी को अच्छी बनाने की कोशिश करें, और जहाँ पे लगता है कि किसी और की कोई चीज़ या कोई अचीवमेंट आपको अच्छी लगती है तो काम करें उसकी तरफ, हार्ड वर्क करें। और हार्ड वर्क से ज़्यादा इंपॉर्टेंट ज़िंदगी में और कोई चीज़ नहीं होती। कई दफ़ा हम ये समझ बैठते हैं कि शायद लक का काम है और लक की वजह से लोग सक्सेसफुल होते हैं, और लक डेफिनेटली प्ले करता है एक इम्पॉर्टेंट रोल, लेकिन उससे भी ज़्यादा हार्ड वर्क इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप अपनी ज़िंदगी में कुछ अचीव करना चाहते हैं, कोई गोल्स हैं आपके, तो हमेशा हार्ड वर्क करें, कोशिश करते रहें और कोशिश करना कभी भी मत छोड़ें। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं फैसलाबाद शहर के मौसम की सूरत हाल के हवाले से। अगर मैं आज की रोज़ की बात करूँ तो ज़्यादा से ज़्यादा टेम्परेचर 45 डिग्रीज रहेगा। इसी के साथ कम से कम टेम्परेचर रहेगा 32 डिग्रीज। और अगर हम बात करें यूवी इंडेक्स की, इस वक्त 8 है, बहुत ही हाई है। आपको पता है आज से लेकर 11 तक अगर यूवी इंडेक्स है उसका मतलब है कि काफ़ी ज़्यादा है। आपने बाहर निकलना है तो आपने सन प्रोटेक्शन का लाजमी इस्तेमाल करना है अपने चेहरे के ऊपर, अपने हाथों के ऊपर, और कोशिश करनी है साथ कि अगर आप मोटर बाइक पे हैं, डायरेक्ट सनलाइट में होंगे, सन ग्लासेस का इस्तेमाल करें या फिर कैप का इस्तेमाल करें ताकि अपनी आंखों को डायरेक्ट सनलाइट से बचा कर रख सकते हो। एक ठंडा कपड़ा भी आप अपने ऊपर लपेट सकते हैं अपने सर के ऊपर। उसी के साथ अगर आप कपड़ों में चूज़ करें ऐसे मटेरियल्स, ब्रीदेबल मटेरियल्स का इस्तेमाल करें, कॉटन का इस्तेमाल करें, लॉन का इस्तेमाल करें, और कोशिश करें कि जो स्पेशली बहुत ज़्यादा धूप का वक्त होता है दोपहर में, अगर अनलेस कोई ज़रूरी काम है आपको, उस वक्त में डायरेक्ट सनलाइट के अंदर अवॉइड करें निकलना। हाइड्रेटेड भी रखें अपने आप को, एक ठंडे पानी की बोतल अपने साथ कैरी करें और उसको दिन के थ्रू आउट पीते रहें ताकि अपने आप को आप हाइड्रेटेड भी रख सकते हो। अगर हम बारिश की बात करें, इस हफ्ते बारिश की एक्सपेक्टेशन ज़रूर है और प्रिडिक्शन भी की गई है, लेकिन अभी तो नहीं, मतलब आज के रोज़ में तो बारिश की कोई इम्कानात नहीं है। अगर हवा की बात करें, 11 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से हवा चल रही है, और जैसे जैसे आपको पता है कि आप अगर रेजिडेंशियल एरिया में हैं, ज़्यादा पॉपुलेटेड एरियाज़ में हैं, वहाँ आपको कम हवा महसूस होगी। जैसे जैसे आप खुले एरियाज़ में जाते जाएंगे आपको हवा ज़्यादा महसूस होने लगेगी। विजिबिलिटी की भी बात कर लेते हैं, 6 किलोमीटर और बिल्कुल हल्की सी हेज़ की वजह से विजिबिलिटी इम्पैक्ट हो रही है। आगे बढ़ते हुए आपको पता है हर दिन का आगाज़ एक पॉजिटिव मैसेज, एक पॉजिटिव थाट के साथ करते हुए एक दिन एक नेकी में मुफ्ती अहमद अली हमारे साथ मौजूद है। चलते हैं उनकी तरफ। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मेरे दोस्तों, बुजुर्गों, भाइयों, मेरी बहनों, मैं आपसे हाथ जोड़कर इल्तिमास करता हूँ, देखना अपनी औलाद को वक्त दिया करो। आज हम अपनी औलाद को वक्त नहीं देते, इसलिए हमारी औलाद दीन से दूर हो चुकी है। कोई ज़माना हुआ करता था, शाम के वक्त अब्बा अपने बच्चों को बिठाकर खाने पर अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के, सहाबा के, औलियाउल्लाह के किस्से सुनाया करते थे, जिससे बच्चों की बेहतरीन तरबियत हुआ करती थी। आज ये शिकायत की जाती है, मौलाना हमारी औलाद हमारी नाफरमान बन चुकी है, हमारी नाफरमान बन चुकी है, कोई तावीज़ दें। अब ये तावीज़ से मसला हल होने वाला नहीं। इस नुकसान का सबब हम खुद ही बने थे, हमने उनको वक्त नहीं दिया। इसलिए अल्लाह का वास्ता दे के कहता हूँ, अपनी औलाद को वक्त दिया करो। अल्लाह मुझे भी आपको भी इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इसी पैगाम के साथ आज के दिन का आगाज़ करते हैं। और आपको पता है हमेशा एज अ पर्सन, एज एन इंडिविजुअल अपने आप को इम्प्रूव करते रहें, ग्रो करते रहें, और कभी ये मत सोचें कि ये वक्त तो बहुत लेट हो गया, अब तो कोई फ़ायदा नहीं बदलने का। तब्दीली के लिए और स्पेशली पॉजिटिव चेंज के लिए कोई भी वक्त ज़्यादा लेट या जल्दी नहीं होता है। जब भी आपको लगे कि अपनी ज़िंदगी में कोई नई आदत ऐड करना चाहते हैं, कोई नई
पॉजिटिव हैबिट, हेल्दी हैबिट को ऐड करना चाहते हैं तो उसको लाजमी तौर पे आप कर सकते हैं। और किसी भी हैबिट को डेवलप करने में 21 दिन लगते हैं, यानी कि 21 डेज़ के बाद वो आपकी डेली ज़िंदगी का हिस्सा बन जाती है। और एक्चुअली में उसके बाद अगर आप वो नहीं करते तो आपको अजीब लगना शुरू हो जाता है। इसलिए हमेशा पॉजिटिव हैबिट्स को अपनी ज़िंदगी में ऐड करते रहें, चाहे कोई भी उम्र हो, कोई भी वक्त हो, कितने भी मसरूफ़ हों, हमेशा हमेशा चेंज को एम्ब्रेस करते रहें। हमारे साथ अवैस लाइन पर मौजूद हैं, बात करते हैं रेलवेज़ के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम अवैस। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? शुक्र अल्लाह। अवैस, आज बताइएगा, स्पेशली शुरू करते हुए स्केड्यूल के हवाले से, ट्रेन का आज क्या स्केड्यूल है? आज बिल्कुल आज ट्रेनें जो हैं वो तखीर से ही स्टेशन पर पहुंची हैं। शालीमार एक्सप्रेस 1 घंटा 10 मिनट जो है वो लेट रही है। लाहौर से बरास्ता फैसलाबाद कराची जाने वाली कराक्रम एक्सप्रेस 1 घंटा 15 मिनट लेट रही है। कराची से बरास्ता फैसलाबाद लाहौर जाने वाली जो शाह हुसैन है वो 1 घंटा लेट रही है। रावलपिंडी से बरास्ता कराची जाने वाली पाकिस्तान एक्सप्रेस 1 घंटा 20 मिनट लेट रही है। रावलपिंडी से बरास्ता कराची जाने वाली सर सैयद एक्सप्रेस 1 घंटा 15 मिनट लेट रही है। और मिल्लत एक्सप्रेस 1 घंटा लाहौर जाने वाली गौरी एक्सप्रेस 1 घंटा 10 मिनट। पेशावर से बरास्ता कराची जाने वाली रहमान बाबा एक्सप्रेस जो है वो 1 घंटा 15 मिनट ताखीर का शिकार रही है। तो ट्रेनें जो है वो आज औसतन 1 घंटा 5 मिनट ताखीर का शिकार रही हैं। और महकमा रेलवे की जानिब से ये कहा जा रहा है कि ट्रेनों के औकातकार में बेहतरी के लिए जो है वो इक़दाम किए जा रहे हैं। बिल्कुल, इसी के साथ अवैस, आपको पता है हमने पहले भी प्राइसेस के हवाले से बात की है और आपने बताया भी था कि पॉसिबिलिटी है कि फेयर्स को इंक्रीज किया जा सकता है। करंटली क्या सूरत हाल है, ये भी जरूर बताइएगा। जी बिल्कुल, महकमा रेलवे की जानिब से मुसाफिरों को ये खुशी की खबर सुनाई जा रही थी कि पेट्रोल की कीमतों में जो इजाफा हुआ है उस पर जो है वो ट्रेन सफर को महंगा नहीं किया जाएगा और टिकट प्राइसेस जो है वो नहीं बढ़ाई जाएंगी। मगर कल जो है वो वजारत रेलवे की जानिब से बिलाकर महकमा रेलवे ने टिकटों की कीमतें जो हैं वो बढ़ा दी हैं। फ्लाइट ट्रेनों के किरायों में 15% इजाफा किया गया है। मेल एक्सप्रेस ट्रेनों के किरायों में 10% इजाफा किया गया है। लगेज वैन के किरायों में भी 10% जो है वो इजाफा किया गया है। और इनका वजारत रेलवे ने बाकायदा तौर पर नोटिफिकेशन भी जो है वो मुल्क भर के रेलवे स्टेशन को जारी कर दिया है। तो फैसलाबाद रेलवे स्टेशन में रोजाना की बुनियाद पर जो 9 ट्रेनें आती हैं उनमें मेल एक्सप्रेस के किराए में 10% जो है अब इजाफा है। फ्रेट ट्रेनों के किराए में 15% इजाफा है। तो इससे जो है वो टिकट प्राइसेस में एक वाज़िया फर्क सामने आएगा। जो है वो फैसलाबाद से दीगर शहरों में कराची का जो किराया है उसमें 300 से 400 रुपये का जो है वो किराया बढ़ जाएगा 15% बढ़ने से। और इसके साथ साथ जो फैसलाबाद के करीब 3 शहर हैं उसमें भी जो है वो 100 रुपये से 150 रुपये का फर्क पड़ेगा। लाहौर तक का जो है वो 200 रुपये का फर्क पड़ेगा। तो इस तरह से ट्रेन जो सफर का एक सस्ता जरिया है वो भी अब जो है वो महंगा हो चुका है। दीगर ट्रांसपोर्ट की तरह ट्रेनों की टिकट्स के जो किराए हैं, जो प्राइसेस हैं, उसमें भी जो है वो इजाफा कर दिया गया है। बिल्कुल अवैस, इसी के साथ एक और चीज़ जो मैं आपसे पूछना चाहूँगी, लोड शेडिंग के हवाले से बताइएगा। हमारी जब आखिरी दफ़ा बात हुई थी तो आपने आगाह किया था कि लोड शेडिंग उसी तरह से जारी है। इनफैक्ट 10 घंटे तक फैसलाबाद रेलवे स्टेशन पर लोड शेडिंग की जा रही है। क्या अभी भी वही सूरत हाल होंगे? और फिर प्राइसेस जहाँ पे इंक्रीज़ की है, क्या इसके थ्रू किसी तरह की बेहतरी आएगी उन फैसिलिटीज़ में जो कि मुसाफिरों को दी जा रही है? जी बिल्कुल, फैसलाबाद रेलवे स्टेशन पर इस वक्त जो है वो रिकॉर्ड लोड शेडिंग हो रही है। गुज़िश्ता 5 साल में जो है वो स्टेशन पर लोड शेडिंग नहीं हुई। 8 से 10 घंटे जो है वो महकमा रेलवे की जानिब से स्टेशन पर लोड शेडिंग की जाती है, जिसका खुमियाजा मुसाफिरों को भुगतना पड़ता है। तमाम रिजर्वेशन जो दफातर हैं, उनके जो टिकट प्रिंटर्स हैं, जो सिस्टम है रेलवे का वो बंद रहता है और मुसाफिरों को लाइनों में घंटों जो है वो टिकट लेने के लिए इंतजार करना पड़ता है और मुसाफिरों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। क्योंकि महकमा रेलवे पर जो लोड शेडिंग हो रही है इसका जो है वो वापदात से कोई ताल्लुक नहीं है। स्टेशन की लोड शेडिंग जो है वो महकमा रेलवे का इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जो है वो तमाम तरह से मुतालिक मनसूबाबंदी तैयार करता है। तो ये महकमा रेलवे की जानिब से एक पैसे बचाव पॉलिसी के तहत प्लान लोड शेडिंग जो है वो स्टेशन पर की जा रही है, जिसका खमियाजा मुसाफिर भुगतने पर मजबूर हैं और इससे जो है वो महकमा रेलवे की रिकवरी पर भी असरात मुरतब होते हैं। मुसाफिरों ने ये मुतालबा किया है कि स्टेशन पर लोड शेडिंग जो है वो ना की जाए, मगर फिलहाल ऐसी कोई सूरत नहीं दिखा रहे। ट्रेनों के किरायों में इजाफा से महकमा रेलवे को जो है वो उसकी रिकवरियों में इजाफा होगा, मगर जो है वो टिकट महंगी होने से जो है वो बेशतर मुसाफिर दीगर ट्रांसपोर्ट के जो ज़राए हैं
आप वो इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि रेलवे को सफर का एक सस्ता जरिया समझा जाता है। अगर रेलवे टिकट्स के प्राइसेस भी दीगर ट्रांसपोर्ट की तरह इंक्रीज होंगे तो लोग जो है वो रेलवे सफर को कम इस्तेमाल करेंगे। तो इससे मुताबिक महकमा रेलवे को जो है वो कुछ जामिया मनसूबाबंदी तैयार करना होगी। आने वाले दिनों में अगर सहूलियत फराहम ना की गई, स्टेशन के इंतजामिया वो बेहतर ना बनाए गए, ट्रेनों को कारोबार में बेहतरी न लाई गई, और इसके साथ साथ अगर टिकट प्राइसेस में इजाफा होता है तो ट्रेन सर्विस को उसके मुताबिक जो है वो अपग्रेड ना किया गया तो इसके जो है वो नेगेटिव असरात मुरतब होंगे, रिकवरी में जो है वो कम होगी और महकमा रेलवे का पैरों पर खड़ा होना मुश्किल हो जाएगा। मगर महकमा रेलवे की जानिब से ये यकीन दहानी करवाई जा रही है कि ट्रेनों में बेहतरी के लिए जो है वो इक़दाम करने के हवाले से लाहौर हेडक्वार्टर की जानिब से बाकायदा तौर पर एक कमेटी, ताकि वो पंजाब भर के रेलवे स्टेशन का दौरा करे और वहाँ पर जो मसाइल हैं उनको हल करवाने के हवाले से। बिल्कुल जी, बहुत बहुत शुक्रिया अवैस इस अपडेट के लिए। आप लोगों ने सुना कि किस तरह से करंटली क्या सूरत हाल है। इसके साथ जिस तरह आपको पता है कि हम बात कर रहे थे रेलवेज के हवाले से, जहां तक बात है लोड शेडिंग की या फेयर प्राइसेस की, जहां पर एक तरफ कहा गया था कि फेयर प्राइसेस इंक्रीज नहीं की जाएंगी, लेकिन जिस तरह से पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ती हुई देखिए और ओवरऑल एक इन्फ्लेशन हमने मुल्क में एक्सपीरियंस की है, वहीं पर रेलवेज इवन दो कहा गया था कि फेयर प्राइसेस को इंक्रीज नहीं किया जाएगा, एट द एंड ऑफ द डे फेयर प्राइसेस को इंक्रीज कर दिया गया है, जिसका इम्पैक्ट हम सब पर होता है, स्पेशली वो लोग जो कि रेलवे से ज़्यादा सफ़र करते हैं, चाहे वो इंटरसिटी हो, इंटर प्रोविंस हो। और रेलवेज को या तो इस तरह का दावा नहीं करना चाहिए, तो अगर इस तरह का दावा किया था तो फिर उसको पूरी तरह से इम्प्लीमेंटेशन में बुलाना चाहिए था। और लोड शेडिंग की भी अगर हम बात करते हैं, जिस तरह अवैस ने हमें आगाह किया कि ये कोई वापडा की तरफ से नहीं की जा रही है, इनफैक्ट ये खुद स्केड्यूल की जाती है और स्केड्यूलिंग के थ्रू ये लोड शेडिंग की जा रही है। तो बड़ी अफसोस की बात है कि अभी तक हम चीज़ों को इम्प्रूव नहीं कर पाए हैं रेलवेज़ के हवाले से, और आगे चलते हुए किस तरह से चीज़ें तब्दील होंगी ये तो वक्त ही बता पाएगा। नई गवर्नमेंट के साथ नई एक्सपेक्टेशंस भी थी आवाम की, लेकिन वो एक्सपेक्टेशंस पूरी होती हुई एज ऑफ नाउ तो नज़र नहीं आ रही हैं। एंड आई रियली होप कि आगे चलते हुए ये एक्सपेक्टेशंस नई गवर्नमेंट मीट कर पाएगी। आपको पता है हमारी हमेशा कोशिश है कि फैसलाबाद शहर के जितने भी इंपॉर्टेंट इश्यूज़ हैं उनके बारे में हमेशा बात करें। ट्रैफिक की सूरत हाल फैसलाबाद शहर में पिछले कुछ अरसे में बदलते हुए नजर आए हैं, और कितने पॉजिटिव और कितने नेगेटिव चेंजेस हैं ये आप सब जानते हैं जो कि फैसलाबाद शहर में अगर ट्रैवल करते हैं आपको पता है कि बहुत सारे ट्रैफिक के मसाइल हैं, और पॉपुलेशन जहां पर एक तरफ बढ़ रही है, हमारी इंडस्ट्री ग्रो कर रही है, वहीं पर ट्रैफिक पे बर्डन बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। ना तो हमारा रोड नेटवर्क उस तरह से बिल्ड है, ना ही हमारे ओवरऑल अगर हम बात करें ट्रैफिक की जो पॉलिसीज हैं वो उस तरह की हैं कि वो इतनी ट्रैफिक को सपोर्ट कर सकती हों। पब्लिक ट्रांसपोर्ट ना होने की वजह से सारा का सारा बर्डन रोड्स के ऊपर होता है, चाहे वो मोटर बाइक्स के हवाले से हो, रिक्शों के हवाले से हो या फिर गाड़ियों के हवाले से हो। तो सारा बर्डन जब इतना पड़ जाए तो ऑफकोर्स ट्रैफिक के मसाइल बढ़ते हुए ही नजर आते हैं। आज हमारे साथ तो बहुत ही खास मेहमान हमें स्टूडियो में ज्वाइन करें जिनसे बात करेंगे इन इशूज़ के हवाले से, स्पेशली क्योंकि ख़वातीन के मसाइल हमारी हमेशा कोशिश रही है कि हम हाईलाइट करें, तो वो चाहे वो हम ट्रैफिक वार्डन्स के हवाले से बात करेंगे, साथ ही फीमेल्स जो कि लाइसेंस लेना चाहती हैं, ड्राइविंग लाइसेंस लेना चाहती हैं, उनके हवाले से भी बात करेंगे, और रोड सेफ्टी की भी बात करेंगे ख़वातीन के लिए। हमारे साथ इस डिस्कशन के लिए बहुत ही खास मेहमान स्टूडियो में मौजूद है। मैं जल्दी से आपका इंट्रोडक्शन करा देती हूँ। सबसे पहले तो हमारे साथ वकास बेग मौजूद है, हमारे क्राइम रिपोर्टर है। वकास, आपको वेलकम करते हैं शो में। बहुत बहुत शुक्रिया आपका आज हमारे लिए हमारे शो के लिए वक्त निकालने के लिए। इसी के साथ हमारे साथ नसीम अख्तर साहिबा भी मौजूद हैं जो कि डीएसपी हैं ट्रैफिक हेडक्वार्टर फैसलाबाद की। आपको वेलकम करते हैं शो में। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमारे लिए, हमारी ऑडियंस के लिए, हमारे प्लेटफॉर्म के लिए वक्त निकाला, और मुझे पता है कि आपके ऊपर बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, इसलिए हम आपके एक्स्ट्रा शुक्रगुजार हैं कि आपने हमारे लिए वक्त निकाला। डिस्कशन का आगाज़ करते हुए एक जनरल मैं आपसे आइडिया लेना चाहूँगी, किस तरह के मसाइल आपको नज़र आते हैं, चाहे वो हम रोड सेफ्टी के हवाले से बात करें ख़वातीन या फिर फीमेल वार्डन्स के हवाले से बात करें, किस तरह के मसाइल आपको नज़र आते हैं फैसलाबाद शहर में? फैसलाबाद शहर जैसा कि आप देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा यहाँ पे आबादी है, और ये पाकिस्तान का तीसरा बड़ा शहर है आबादी के लिहाज से, और इसी लिहाज से हमारे जो ट्रैफिक है वो बहुत ज़्यादा है। रोड्स पे रिक्शे हैं और चिंगटी रिक्शे हैं जो कि मतलब कि बेहंगम खड़े होते हैं। मोटरसाइकिल्स देख लें, कारें देख लें, रश बहुत ज़्यादा है, और इतना सारा बर्डन जो है वो हमारे ट्रैफिक वार्डन्स पे है, और अल्हम्दुलिल्लाह वो बहुत अच्छी मतलब इसको निभाने की कोशिश करते हैं और ड्यूटी भी करते हैं। इतनी गर्मी, सर्दी हो, बारिश हो, अंधेरी हो, लेकिन वो अपनी ड्यूटी पे मौजूद होते हैं। हम रवा दवा करने की पूरी कोशिश करते हैं, और हम लोग भी उनके साथ ही होते हैं, हमारे सीटीओ साहब। तो ये किसी जगह पे भी ट्रैफिक लॉ की अल्हम्दुलिल्लाह काल नहीं चलती। बिल्कुल। वकास, मैं आपसे भी पूछना चाहूँगी किस तरह के इश्यूज आपको नज़र आते हैं इस वक्त फीमेल वार्डन्स को लेकर एंड रोड सेफ्टी को लेकर ख़वातीन के लिए?
ہاں بالکل فاطمہ، یہ فیمیلز کے حوالے سے بڑا اہم ٹاپک آج آپ نے رکھا کہ خواتین کی اگر ہم بات کریں تو ہمارے پاس جو آن روڈ خواتین ہیں، جنہیں چاہے ہم ٹریفک وارڈن کہیں یا وہ خواتین جنہیں روڈ کرنا ہوتا ہے، روڈ استعمال کرنا ہوتا ہے، روڈ سیفٹی کے اویئرنیس کے حوالے سے خواتین کے لیے خصوصی پروگرام جو ہیں وہ ٹریفک پولیس کی جانب سے گزشتہ 6 ماہ کے دوران جو ہیں وہ کچھ سپیڈی چلائے جا رہے ہیں. مطلب میں اگر خاص طور پہ بات کروں تو جس طرح بیٹھے ہیں ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر ٹریفک نسیم اختر صاحبہ، تو ان کی جانب سے خواتین کے جو کالجز تھے، جو یونیورسٹیز تھیں جہاں طالبات جو ہیں وہ زیر تعلیم ہیں اور خواتین ہی ٹیچرز ہیں، وہاں اسپیشلی جو ہے اویئرنیس سیشن کا انعقاد کیا گیا تاکہ خواتین کو یہ بتایا جا سکے کہ وہ روڈ یوز کرتے ہوئے کس طرح سے پیدل کراس کرتے ہوئے سیف رہ سکتی ہیں، اور خاص کر وہ خواتین جو ڈرائیونگ کرتی ہیں وہ کس طرح سے روڈ پہ سیفلی ڈرائیو کر سکتی ہیں. کیونکہ خواتین کی ڈرائیونگ کے حوالے سے بیٹر کہ آپ بھی خود ڈرائیو کرتی ہیں کہ خواتین جب ڈرائیو کر رہی ہوتی ہیں تو ان کے ساتھ کچھ مسائل جو ہیں وہ زیادہ ہوتے ہیں، جنہیں چاروں طرف نہ صرف نظر رکھنی ہوتی ہے بلکہ ٹریفک قوانین کے حوالے سے زیادہ احتیاط برتنی پڑتی ہے. تو اسی لیے اسپیشل اویئرنیس سیشنز جو ہیں وہ کیے جا رہے ہیں ٹریفک پولیس کی جانب سے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں بتاؤں کہ فیصل آباد ٹریفک پولیس میں باقاعدہ جو ہے آغاز کیا گیا تھا کہ خواتین ٹریفک وارڈن جو ہیں وہ کچھ اہم چوراہے، جیسا ہمارے فیملیز ایریاز ہیں جسے ہم کہہ سکتے ہیں ڈی گراؤنڈ، جہاں پہ بہت زیادہ فیملی جو ہیں وہ رات میں نکلتی ہیں، جڑا والا روڈ، یہاں پہ خواتین ٹریفک وارڈن اہلکاروں کو بھی تعینات کیا گیا تھا کہ وہ خود جو ہے چالان کریں ایسی لڑکیوں کا جو کہ خود گاڑی ڈرائیو کر رہی ہیں، تو ان کے ساتھ کسی بھی مرد ٹریفک وارڈن کا جو ہے وہ سامنا نہ ہو، خواتین ہی کمفرٹیبل رہتے ہوئے ان کے نہ صرف چالان کر سکیں بلکہ موقع پہ ان کو ٹریفک قوانین کے حوالے سے آگاہی بھی فراہم کر سکیں. اس کے ساتھ ساتھ دوسرا جو ٹریفک پولیس کی جانب سے کیا گیا اس وقت کہ لائن اور لین کے حوالے سے جو ہے وہ باقاعدہ ایک مہم چلائی گئی، جس میں پورے فیصل آباد شہر کے جو سگنلز اس وقت موجود ہیں ان پر جو ہے ٹریفک وارڈن، مرد خواتین جو ہے اہلکار وہ موجود ہوتے ہیں، جو لوگوں کو صرف یہ گائیڈ کرتے ہیں کہ انہیں لائن اور لین میں کیسے فرق رکھنا ہے اور کس طرح سے ان قوانین کو فالو کرتے ہوئے ٹریفک کے برڈن کو جو ہے وہ اسی پوزیشن پہ رہتے ہوئے کچھ بہتر بنانا ہے. چونکہ جیسے آپ نے کہا برڈن بہت زیادہ ہے، لیکن اس زیادہ برڈن کے باعث جو ہے لوگ اگر قوانین کی خلاف ورزی شروع کر دیں گے تو پھر ٹریفک کا اسٹک ہونا جو ہے وہ معمول بنے گا. ان چیزوں کو کنٹرول کرنے کے لیے ابھی کچھ اسپیشل انیشیٹو جو ہے وہ خاص طور پہ لیے گئے ہیں، جس میں ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر نسیم اختر صاحبہ جو ہیں یہ اکثر ہمیں مختلف چوراہوں پہ دکھائی دیتی ہیں، جو کہ خود لیڈ کر رہی ہوتی ہیں کہ کس طرح سے لائن اور لین کی پابندی کروانی ہے. اس کے ساتھ ساتھ خواتین کے حوالے سے جو ہے خصوصی ایفرٹس جو ہے آج کل کرتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں ہمیں. گزشتہ دنوں بھی کارخانہ بازار وومن کالج کے اندر جو ہے انہوں نے نہ صرف اویئرنیس سیشن کیا بلکہ اس کے ساتھ ساتھ آفر انہوں نے اسپیشلی کیا ان خواتین کو جو ڈرائیونگ سیکھنا چاہتی ہیں اور ان کے پاس ڈرائیونگ سیکھنے کے لیے کوئی بہتر آرگنائزیشن موجود نہیں ہے. تو اس کے لیے انہوں نے باقاعدہ اعلان کیا کہ خواتین اگر سیکھنا چاہیں خاص طور پہ موٹر سائیکل، تو موٹر سائیکل سکھانے کے لیے خواتین اہلکار ہی جو ہیں وہ ان کی مدد کر سکتی ہیں. اینڈ بہت ہی مزے کی چیزیں آپ نے مینشن کی وقاص، اینڈ آئی تھنک ایز اے فیمیل مائی سیلف بڑی خوشی ہوتی ہے سن کے کہ چیزوں کو امپروو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، بہتر کرنے کی کوشش کی. صاحبہ یہ بھی میں ضرور آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ ہراسمنٹ کے حوالے سے کس طرح سے روڈ سیفٹی میں کام کیا جا رہا ہے. اگر ہم فیمیلز کی بات کرتے ہیں، آپ ابھی بھی بہت سارے لوگ دیکھتے ہیں جو کہ ہراسمنٹ کے حوالے سے اویئر نہیں ہیں، اور وٹ ایور ریزنز ان کے جو بھی ریزنز ہوں اس کی وجہ سے بہت ساری فیمیلز جو کہ ڈرائیو کرتی ہیں، چاہے وہ کوئی بھی وہیکل ہو، گاڑی ہو، موٹر بائک ہو یا اکیلی اگر وہ باہر نکلتی ہے. لیکن ہمارا فوکس کیونکہ وہیکلز کے حوالے سے ہوگا، کس طرح سے اس ہراسمنٹ کو مینیج کیا جاتا ہے اور وارڈنز کے حوالے سے بھی کس طرح سے اس چیز کا خیال رکھا جاتا ہے. لیکن اس سے پہلے کہ ہم یہ ڈسکس کریں، بریک کا وقت ہو رہا ہے، چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. کہیں مت جائے گا، ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک. سٹی ایٹ 10 میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بریک میں جانے سے پہلے آج آپ کو پتا ہے کہ روڈ سیفٹی کے حوالے سے بات کر رہے تھے، ٹریفک کے ڈفرینٹ مسائل کے حوالے سے بات کر رہے تھے. اور کیونکہ ہماری شو کی ہمیشہ کوشش رہی ہے، ہمارے پلیٹ فارم کی ہمیشہ کوشش رہی ہے کہ خواتین کے لیے جو بھی مسائل ہماری سوسائٹی میں ایگزسٹ کرتے ہیں، اور آج کیونکہ ہمارا فوکس ٹریفک کے حوالے سے جو بھی مسائل ان فیمیلز کو ایکسپیرینس کرنے پڑتے ہیں جو کہ ڈرائیو کرتی ہیں یا کوئی بھی وہیکل ڈرائیو کرتی ہیں، اس حوالے سے بھی ضرور بات کر سکیں اور ان کے ایشوز کو ہائی لائٹ بھی کر سکیں، اور اگر ہو سکے تو پاسبلی ان کو منظر عام پر بھی لے کر آ سکیں. سب سے پہلے ہم نے بات کی آف کورس فیمیلز کے حوالے سے کہ کس طرح سے ان کو ڈفرینٹ ایشوز کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اگر ہم ہراسمنٹ کی بات کرتے ہیں نا، تو آئی تھنک دیٹ از این ایشو جو کہ آج بھی ہماری سوسائٹی میں پرسسٹ کرتا ہے، اور جہاں تک ہم چاہتے ہیں کہ وہ ختم ہو جائے آج بھی وہ ضرور ایگزسٹ کرتا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ خواتین کو گھبرا جانا چاہیے. آف کورس ہماری بہت ہی ٹیلنٹڈ جو خواتین آفیسرز ہیں وہ اسی وجہ سے کام کرتی ہیں اور اینڈلیسلی کام کرتی ہیں کہ خواتین کی روڈ سیفٹی کو بہتر بنانے
बना सकती हूँ। नसीम साहिबा, मैं ज़रूर चाहूँगी आप इस पर कमेंट करें, हरासमेंट के हवाले से किस तरह से लॉज एंड सीज और जो फीमेल वार्डन्स हैं, जो कि आई थिंक दैट्स एन अमेजिंग थिंग, और बड़ी खुशी होती है जब आप देखती हैं। और बहुत सारे इस तरह के इश्यूज़ होते हैं कई दफ़ा ट्रैफिक में जब आप ड्राइव कर रहे होते हैं, जो कि अगर आप फीमेल वार्डन को देखते हैं तो आप एक्चुअली में बेहतर महसूस करते हैं। अगर आपकी गाड़ी ख़राब हो जाती है फॉर एग्जाम्पल, या आपकी कोई अल्लाह माफ़ करे कोई एक्सीडेंट हो जाता है, गॉड फॉरबिड, तो वहाँ पे बड़ा अच्छा लगता है कि अगर आप वहाँ पे फीमेल वार्डन्स मौजूद होती हैं। लेकिन हरासमेंट के हवाले से किस तरह से आप लोग डील करते हैं? देखिए, फैसलाबाद में पहले तो गाड़ी चलाने का इतना रवाज नहीं था, बिल्कुल भी नहीं था। लाहौर में और कराची में तो आप देखें कि अक्सर लेडीज़ हैं। अब जबकि यहाँ भी अब वक्त की ज़रूरत है, लोग बहुत बिजी हैं, टाइम नहीं होता, जेंट्स जो हैं वो अपने कामों पे होते हैं, बच्चों को लेके जाना, अब लेडीज़ को इस ज़रूरत का एहसास हो गया है, जिसके लिए हम लोगों ने ड्राइविंग स्कूल भी बनाए हुए हैं, जिसमें लेडीज़ इंस्ट्रक्टर हैं जो उनको मतलब बाकायदा तरबियत देती हैं, ड्राइविंग सिखाती हैं रोड्स पे भी और इसी तरह, और काफ़ी फीमेल्स वहाँ पे ड्राइविंग सीख रही हैं। और इसी लिहाज से हमने इस ज़रूरत को महसूस करते हुए एक अलग यूनिट बनाया है। यहाँ पे लेडीज़ की सिर्फ लाइसेंस बनेंगे, वो वहाँ पे डील करेंगे, और ख़ुद मैं उसको लुक आफ्टर भी करती, अच्छा, ताकि लेडीज़ को कोई मतलब ये ना हो कि रश है या उनको टाइम नहीं मिला। उनके लिए अलग यूनिट बना दिए कि वो अपने ड्राइविंग लाइसेंस बनाएं। और हरासमेंट के लिहाज से भी नहीं, अब लेडीज़ रोड पे आ रही हैं, और बड़ी खुशी की बात है, हमारे वार्डन्स हर जगह मौजूद होते हैं, कोई उनको प्रॉब्लम है फ़ौरन वो उनको हल करते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह होना भी चाहिए ऐसे ही तो होना लेडीज़ को बाहर चाहिए। निकलना चाहिए, मेरे ख्याल में ज़रूरत है, और कोई अब मसला नहीं है, सेफ है बिल्कुल हमारी रोड्स। अच्छा, एंड हमेशा आई थिंक जब भी हम बात करते हैं हम वार्डन्स का सोचते हैं तो यूजुअली यही सोचा जाता है कि अच्छा मेल ऑफिसर वहाँ पे खड़े होंगे, तो ये एक जो ट्रेंड है जो कि हमें बदलता हुआ नज़र आ रहा है। आई थिंक दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, और स्पेशली अगर हम फैसलाबाद शहर की बात करते हैं तो आई थिंक यहाँ पर स्पेशली ये एक नई चीज़ है, अभी भी एक नया कॉन्सेप्ट है, और आई डू थिंक कि लोग अभी उसको डाइजेस्ट करने में थोड़ा सा वक्त, आपको पता है फैसलाबाद के लोग जितने अच्छे और जितने अच्छे दिल के होते हैं, जितने सादे हैं, उनको वक्त ज़रूर लगता है। कोई भी नई चीज़ आती है ना, पहले वो परेशान हो जाते हैं कि ये क्या हो गया, फिर आहिस्ता आहिस्ता उसी चीज़ को बहुत बेहतर तरीके से कोप भी कर जाते हैं, और अपनी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको भी एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो इस हवाले से आपको क्या महसूस हुआ फैसलाबाद शहर में फीमेल वार्डन्स के साथ? हमारी फीमेल वार्ड्स जो हैं वो रोड पे गाड़ी भी चलाती हैं, और इसी तरह मोटरसाइकिल भी पहले चलाती रही, और वो इस तरह चलान भी करती थी मेल के साथ खड़े होकर ना। तो अभी ऐसा कोई मसला नहीं है, लेडीज़ निकले हमारी वार्डन्स जो हैं वो हम गाहे बगाहे उनको रोड पे लेके आते रहते हैं, हम खुद मौजूद हैं। मैं तो खुद रोड पे खड़े होकर लाइन ऑफ लेन की पाबंदी करवाती हूँ, और चौकों में जाते हैं, उनको अवेयर करते हैं, पफलेट शाया करते हैं, स्कूल्स में जाके, कॉलेजेस में, मसाजिद में जाके एजुकेट करता हमारा एजुकेशन यूनिट जो है, ताकि वो लोगों में अवेयरनेस हो। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह फैसलाबाद में आप देखेंगे कि लड़कियां मोटरसाइकिल चलाती भी आपको गांव से निकलती भी नजर आ रही। एग्जैक्टली, मैं इसमें थोड़ा सा ऐड करना चाहूँगा कि ये बड़ी अच्छी बात इन्होंने की, ख़ास तौर पे जो मैडम ने एक बात की कि ख़वातीन के लिए लाइसेंसिंग काउंटर जो है वो अलग बना दिया गया। जेंडर सेंसिटिव मामला जो है, जहाँ पे भी उनको जो है अच्छे तरीके से लुक आफ्टर किया जाएगा, तो ख़वातीन हमारी जो है मज़ीद सिक्योर फील करेंगी। नए CPO फैसलाबाद ने जब विज़िट किया CTO ऑफिस फैसलाबाद का, तो उन्होंने ये स्पेशली जो है अहकाम जारी किए कि ख़वातीन, पहले खातून ट्रैफिक एहलकार मौजूद थी जो ख़वातीन को डील करती थी, लेकिन अब बाकायदा ये ऐलान किया गया है कि ख़वातीन के लिए एक अलग काउंटर होगा। ख़वातीन को लाइसेंसिंग ब्रांच में आते वक्त जो है टिकटिंग लेने के हवाले से, लाइसेंस बनवाने के हवाले से, लर्नर लाइसेंस या रिन्यू के हवाले से किसी भी मर्द वार्डन से मिलना नहीं पड़ेगा, उसका इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। मर्द जो पहले से वहाँ पर मौजूद हैं लाइसेंसिंग की सहूलियत हासिल करने के लिए, उनसे नहीं मिलना पड़ेगा, उस रश से नहीं गुजरना पड़ेगा। उनके लिए एक स्पेशल खसूसी काउंटर जो है वो तरतीब दे दिया गया, जहाँ सिर्फ ख़वातीन एहलकार ही मौजूद होंगी फैसिलिटेट करने के लिए, और फैसिलिटेशन हासिल करने के लिए तमाम तर ख़वातीन जो हैं वो वहाँ पे बिला खौफ जो है वो ना सिर्फ बैठ सकती हैं, इंतज़ार कर सकती हैं, बल्कि तमाम तर सहूलियात जो हैं उनको हासिल कर सकेंगी। तो मैं मैडम की इस बात को भी सेकंड करता हूँ कि ख़वातीन एहलकार ख़ासतौर पर, जैसे हमारा डी ग्राउंड का एरिया जिसे मैंने पहले मेंशन किया, और ख़ास तौर पे जब कोई त्यौहार होता है, हमारे यहाँ ईद के दिन होते हैं, तो ट्रैफिक वार्डन ख़वातीन एहलकार जो हैं इनको तैनात किया जाता है ख़वातीन की मार्केटों में, ताकि किसी किस्म के इश्यूज़ जो हैं वो ना हो सकें। इसके साथ साथ ख़वातीन ने चालान जब किए फैसलाबाद में, तो ये एक नया ट्रेंड था कि ख़वातीन वार्डन एहलकार जो है ऑन रोड ना सिर्फ ट्रैफिक कवानीन पर पाबंदी करवाती हैं, बल्कि चालान भी करती हैं शहरियों के किसी भी गैर कानूनी अमल, बल्कि बड़े मोटरसाइकिल भी चलाती थी। बिल्कुल, मोटरसाइकिलों पे वो रोड पे गश्त करती थी, उनकी बीट ड्यूटी होती थी। एंड मैंने खुद भी ये चीज़ देखी है, एंड लाइक आई सेड बिफोर कि स्पेशली एज अ फीमेल
जो ड्राइव करते हैं उनके लिए बड़ा अच्छा एक एहसास होता है, बिकॉज आपको यूजुअली कई दफ़ा सेफ नहीं फील हो रहा होता, या फॉर वट एवर रीजन्स आप अगर थोड़ा सा कंसर्न महसूस कर रहे हैं, तो आई थिंक वो एक बड़ा आपको तसल्ली होती है ये देख के कि फीमेल वार्डन्स आपके इर्द गिर्द मौजूद हैं, आपकी ट्रैफिक सिग्नल्स पर मौजूद है, स्पेशली फैमिलीज़ जो कि बाहर होती हैं उनके लिए भी आई थिंक एक बड़ा अच्छा रहता है जब आप देखते हैं कि अच्छा फीमेल वार्डन्स हैं। और डेफिनेटली मैंने खुद देखा है कि वो राउंड्स लगा रही होती हैं, जिस तरह से हम मेल वार्डन्स को देखते हैं ना, इवन दो दिस इज़ अ न्यू कॉन्सेप्ट इन फैसलाबाद, क्योंकि फैसलाबाद शहर के हवाले से पहले इस तरह से नहीं होता था, तो इवन देन मुझे लगता है एक बहुत ही पॉजिटिव डायरेक्शन में हम जा रहे हैं और आगे चलते हुए चीज़ें सिर्फ और सिर्फ बेहतर होती हुई नजर आएंगी। मैं खुद तकरीबन 5-6 साल रोड पे चलान करती रही हूँ, सेक्टर इंचार्ज रही हूँ। अच्छा। फैसलाबाद में, कुतवाली में, गुलबर्ग में, सरगोदा रोड पे, डी ग्राउंड में, ये मैं खुद सेक्टर इंचार्ज रही हूँ, लोगों के चलान करती जब मैं इंस्पेक्टर थी। अच्छा। अभी मैं डीएसपी हूँ तो लाइसेंसिंग ब्रांच में फीमेल मैं खुद मौजूद हूँ। अच्छा। मैं हेड हूँ उनकी। और हमारी लर्नर ब्रांचेस में अक्सर हमारी लेडी इंस्पेक्टर जो हैं वो लगी हुई इंचार्ज। आपने अपने करियर में किस तरह के स्ट्रगल्स को फेस किया और कहाँ पर आपकी जो अचीवमेंट्स थी, बिकॉज आई थिंक एट द एंड इट्स ऑल वर्थ इट, बिकॉज आप एक स्टीरियोटाइप को ब्रेक कर रहे हैं, आप एक सोसाइटी में सिर्फ अपने लिए तो आप अच्छा कर ही रहे हैं, बहुत सारी और ऐसी खवातीन जो कि आज बड़े आराम से चलान करती हैं या वो रोड पे जिस तरह से उनको करना चाहिए अपनी ड्यूटी वो देती हैं, तो लेकिन आपकी अपनी जो जर्नी थी उसमें किस तरह की स्ट्रगल्स आपको देखनी पड़ी? मैंने तो बहुत स्ट्रगल की है। मैं तो 88 से एएसआई भर्ती हुई थी, उसके बाद मैं जो हमारा आप कहते हैं कि सीपीओ ऑफिस है, वहाँ पहले एसएसपी ऑफिस होता था, वहाँ मैं कंप्यूटर इंचार्ज रही हूँ 8 साल। फिर उसके बाद मैं एसएचओ वुमेन रही हूँ, एज ए इन्वेस्टिगेटर रही हूँ। वहाँ मुझे फ़ीमेल के मसाइल हल करने के लिए और इस तरह के फैमिलीज़ प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा मेरे पास केस आते थे, जिनको मतलब कि बहुत ज़्यादा आगे जाने से पहले उनको सुलह करवा के उनको अपने घरों में भेज देना, ज़्यादा फीमेल्स की होती हैं। तो वहाँ बंदों की तरह हम रेट भी करते थे, मेल को भी पकड़ के लेके आते थे, हथकड़ियाँ भी लगाते थे। बड़ी स्ट्रगल करने के बाद फिर ट्रैफिक में आ गए हैं, तो ट्रैफिक में भी अल्हम्दुलिल्लाह हर तरह के काम किए, रोड पे चलान भी किए हैं, लोगों को मैनेज भी किया है। और मेरे सेक्टर में, मेरा सेक्टर अल्हम्दुलिल्लाह इतना क्लियर होता था कि हमारे सरदार आसफ साहब जो होते थे वो बड़े शाबाश देते थे और कहते थे कि मैं 30 मर्दों में से इनको सबसे ऊपर से देखता हूँ। एंड विदाउट अ डाउट आई थिंक आपने एक स्टीरियोटाइप मर्द बन के निकलना पड़ता है ना, बाहर हम लेडीज बन के निकले तो फिर जिगरा भी मर्दों जैसा होना चाहिए, होना पड़ता है, होना पड़ता है, तभी आप कामयाब हैं। और किस तरह से अगर आप अपने आप को देखें आज से 10 साल या 15 साल पहले और अपने आप को आज से कंपेयर करें, तो किस तरह से आपको लगता है कि आप में चेंज आया है, पॉजिटिव नेगेटिव? नहीं जी, पॉजिटिव ही रहा है। लोगों के लिए तो हम पॉजिटिव हैं, हमें लोगों की खिदमत करने का मौका मिलता है। किसी भी हम चले जाएं यूनिट में, पहले मैं एसएचओ थी, ऑफिस में थे, अब मैं ट्रैफिक में हूँ, तो लोगों के साथ ही हमारी पब्लिक डीलिंग है और अल्हम्दुलिल्लाह करते हैं। अच्छा विकास, आपसे भी मैं ज़रूर पूछना चाहूँगी, जब हम देखते हैं स्टीरियोटाइप्स को ब्रेक करना बड़ा ज़रूरी होता है, किसी भी सोसाइटी के लिए बड़ा ज़रूरी है कि ख़वातीन भी बिल्कुल उसी तरह से अपना किरदार अदा करें फोर्सेस के अंदर जहाँ पर भी उनकी ज़रूरत है, ऑफिसर्स के तौर पे, ताकि एक सोसाइटी में बैलेंस क्रिएट किया जा सकता हो। इसके लिए बड़ा ज़रूरी होता है कि ख़वातीन और मर्द हज़रात को सेम प्लेटफॉर्म दिया जाए, सेम अपॉर्चुनिटीज़ भी दी जाए। इस हवाले से ज़रूर बताएगा कि आज अगर हम देखते हैं अपनी सोसाइटी को, कहाँ पर आपको नज़र आता है कि चीज़ें बेहतर हो सकती है, कहाँ पर लगता है कि बहुत बेहतर हो चुकी है? फातिमा, इसमें सबसे पहले तो मैं एक चीज़ आपको बताऊं जो शायद हैरान कन होगी आपके लिए भी और फैसलाबाद के उन शहरियों के लिए भी जो अभी तक नावाकिफ़ हैं इस चीज़ से, कि फैसलाबाद सिटी एरिया की ट्रैफिक को कंट्रोल करने की जिम्मेदारी ओवरऑल जो है 2 ख़वातीन के ज़िम्मे है, जिनमें से एक डीएसपी हेडक्वार्टर जो है वो हमारे साथ मौजूद हैं, नसीम अख्तर साहबा, दूसरी डीएसपी सिविल लाइन जो है वो भी खातून है। तो ये जो हमारा सिटी एरिया को मतलब कवर किया जा रहा है, ये ओवरऑल जो है 2 ख़वातीन की जानिब से आपको तमाम दिन जब आप रोड पे सफ़र कर रहे होते हैं और जहाँ जहाँ आपको लगता है कि कोई मुश्किल नहीं है, आपके लिए रास्ता क्लियर है, आप आसानी अपने घर तक पहुँच सकते हैं, तो वो सब इन 2 ख़वातीन के मरहून मिन्नत है। सिटी ऑफ फैसलाबाद जो है वो अपना किरदार अदा कर रहे हैं, लेकिन उसके बाद सिटी एरिया का कंट्रोल जिस तरह से इन 2 ख़वातीन ने संभाला हुआ है, तो ये एक ऐसी मिसाल है कि जिसमें मैं कह सकता हूँ कि ख़वातीन जो है वो इस माशरे में बिल्कुल बराबरी पर रहते हुए ना सिर्फ शाना बिशाना काम कर रही हैं बल्कि बेहतरीन खिदमात जो हैं वो सर अंजाम दे रही हैं। जिस तरह ट्रैफिक पुलिस में है, इसी तरह ज़िला पुलिस के अंदर भी ख़वातीन ऑफिसर्स मौजूद हैं, लेकिन ट्रैफिक चूँकि आपके निज़ाम को शो करवा रहा होता है,
آپ کے روڈز کے جو مسائل ہیں وہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ آپ کس طرح کے سٹینڈرڈ کے اندر جو ہے وہ اپنی رہائش جو ہے وہ رکھے ہوئے ہیں، یا آپ کا علاقہ جو ہے وہ کتنا بہتر ہے دیگر علاقوں سے۔ تو ٹریفک کنٹرول ہمارا یہ جو دو خواتین کے ذریعے سے ہو رہا ہے، یہ میں سمجھتا ہوں کہ نہ صرف بہتر ہو رہا ہے بلکہ مزید بہتری کی طرف جا بھی رہا ہے۔ سڈن مسائل کچھ نئے کریٹ ہوتے ہیں، کچھ پہلے سے مسائل جو ہیں وہ لنگر آن ہوتے رہتے ہیں۔ ان تمام تر چیزوں پہ ورکنگ جو ہے وہ جاری رہتی ہے، چاہے وہ کوئی مرد آفیسر ہو، چاہے وہ کوئی خاتون آفیسر ہو، لیکن ایک چیز کو پراپر لیے چلنا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ مثال ہے فیصل آباد کی، کہ فیصل آباد میں ٹریفک کا نظام جو ہے وہ کس طرح سے بہتر طریقے سے چلایا جا رہا ہے، اور مزید اس کو بہتر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ نظام کے اندر موجود یا روڈز پہ موجود خامیاں جو ہیں وہ بہرحال موجود ہیں، جن کو وقتاً فوقتاً جو ہے وہ نشاندہی کے ذریعے سے دور کیا جاتا رہتا ہے۔ خاص کر آج کل کے حوالے سے اگر میں بات کروں فاطمہ، تو چونکہ شدید گرمی ہے، جس طرح آپ بھی پروگرام کے آغاز میں روزانہ احتیاط کریں، سفر کرتے وقت غیر ضروری سفر نہ کریں، اس شدید گرمی کے موسم میں ایک ٹریفک اہلکار جو ہے وہ کسی بھی چوراہے پہ موجود ہے اور اس نے اس گرمی کو برداشت بھی کرنا ہے۔ لوڈ شیڈنگ چونکہ بہت زیادہ ہے، تو جب ہر گھنٹے کے بعد لوڈ شیڈنگ کا وقت آتا ہے تو اس ایک گھنٹے میں ٹریفک وارڈن کو جو ہے مینولی ٹریفک کو کنٹرول کرنا ہوتا ہے چوراہے کے درمیان میں کھڑے ہو کے 45 ڈگری پہ۔ تو ان کے لیے بھی جو مشکلات تھیں اس کے حوالے سے نہ صرف سی ٹی او فیصل آباد بلکہ ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر نسیم اختر صاحبہ نے خصوصی طور پہ امبریلا کیب کا آغاز کیا۔ گزشتہ روز بھی سی پی او صاحب کا ایک ایونٹ تھا تو انہوں نے باقاعدہ جو امبریلا ہے وہ تقسیم کی ٹریفک وارڈن میں۔ سی پی او صاحب آئے تھے، انہوں نے اپنے ہاتھوں سے تقسیم کی ہے۔ ہر چوک میں لڑکوں کو ہم امبریلا دے رہے ہیں، اور ساتھ ہماری ایک وین ہے جو کہ پانی مطلب کہ شربت بنا کے ٹھنڈا پانی چوکوں میں لڑکوں کو پرووائڈ کر رہے ہیں۔ یہ پہلی دفعہ ہوا ہے فیصل آباد میں کہ ٹریفک وارڈن اہلکار جو کہ ڈیوٹی پوائنٹ پر موجود ہیں ان کے لیے باقاعدہ کول واٹر وین کا آغاز جو ہے وہ کیا گیا ہے، تاکہ ان کو ان کے ڈیوٹی پوائنٹ پہ ٹھنڈا پانی جو ہے وہ دن کے مختلف اوقات میں نہ صرف سادہ پانی بلکہ شربت بھی پہنچایا جاتا رہے۔ بالکل، اس سے پہلے کہ ہم مزید گفتگو کریں، بریک لیتے ہیں، کہیں مت جائے گا، ہمارے ساتھ رہے گا۔ ویلکم بیک سیریز 10 میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ بریک میں جانے سے پہلے آپ کو بتایا آج کے ٹریفک کے ڈفرینٹ مسائل کے حوالے سے بات کر رہے تھے، اسپیشلی آج ہمارا فوکس خواتین کے مسائل کے حوالے سے تھا، چاہے وہ فیمیل وارڈنس ہوں یا پھر فیمیل ڈرائیورز، کہ ان کے کس طرح کے مسائل ہیں اور کس طرح سے ان مسائل کو حل کرنے کی کوشش کی جا سکتی ہے، آپ اپنا کس طرح سے رول پلے کر سکتے ہیں، اس پر بھی ہم ضرور بات کریں گے۔ اس سے پہلے یہ بھی ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ کبھی بھی جب سوچتے ہیں کہ اچھا جی ہم نے ڈرائیونگ سیکھ لینی ہے، تو آئی تھنک یہ بڑا پرابلم ہوتا ہے کہ ڈرائیونگ آپ کو سکھائے گا کون۔ بہت ساری خواتین کو یہ مسئلہ ہوتا ہے، گھر میں گاڑی اویلیبل نہیں ہوتی ہے یا موٹر بائک اویلیبل نہیں ہوتی ہے، کوئی آپ کو سکھانے کے لیے تیار نہیں ہو رہا ہوتا ہے، جو لوگ سکھانے کے لیے تیار ہوتے ہیں بڑا لمیٹڈ سا آپ کو ایکسپوجر دے پاتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ ڈرائیونگ سیکھنا چاہتے ہوئے بھی آپ نہیں سیکھ پا رہے ہوتے ہیں۔ اسی وجہ سے فیصل آباد شہر میں یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ اگر آپ ڈرائیونگ سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ کو پوری اپرچونٹی موجود ہے، اور میں بجائے کہ آپ کو ساری ڈیٹیلز پرووائڈ کروں، میرے خیال ہے کہ نسیم صاحبہ اگر آپ خود تھوڑی سی ڈیٹیلز دے دیں کہ کس طرح سے جو بھی لوگ اگر ڈرائیونگ سیکھنا چاہتے سیکھ پائیں۔ بالکل جی ویلکم، ان کو آنا چاہیے۔ ہمارے ڈرائیونگ اسکول ہیں جو کہ سٹی فیصل آباد میں اور اسی طرح رورل ایریا میں بھی ہم نے جگہ جگہ ڈرائیونگ اسکول بنائے ہوئے ہیں، تو لیڈیز اگر گاؤں کی سیکھنا چاہیں تو وہ بھی سیکھ سکتی ہیں۔ سٹی میں تو بڑی سہولت ہے، اور یہاں پہ ہماری لیڈی انسپیکٹرز ہوتی ہیں جو ان کو سکھاتی ہیں فیمیل کو نا، تاکہ فیمیل یہ کوئی مطلب محسوس نہ کریں کہ میل سکھا رہا ہے یا ان کو پرمیشن نہیں ہوتی، جو جیسے کہ ہمارے گھروں کے ماحول ہیں بالکل ایسے ہوتا ہے، لیکن وہاں پہ ان کے لیے ہم نے سہولت رکھی لیڈی انسپیکٹرز کی، جو بڑی ایکسپرٹ ہے اور بڑی اچھی ڈرائیونگ سکھاتی ہے۔ مائنر سے ان کی فیس ہوتی ہے، تو لیڈیز کو آنا چاہیے۔ پیپلز کالونی میں ایک ہمارا اسکول ہے، غلام محمد آباد میں ہے، اسی طرح سمندری روڈ پہ ہے، اور جگہ جگہ ہمارے اسکول موجود ہیں جہاں وہ ڈرائیونگ سیکھ سکتے ہیں۔ اچھا وقاص، آپ بھی ضرور اس پہ بتائے گا کتنا اچھا میئر ہے اور اس پوائنٹ تک کس طرح کا رسپانس مل رہا ہے؟ بالکل فاطمہ، اس حوالے سے میں بتاؤں کہ اس میں ایکچولی بہت زیادہ فرق جو ہے وہ دکھائی دیا جب سے ٹریفک پولیس کی جانب سے خواتین انسٹرکٹر جو ہیں ان کو تعینات کیا گیا کہ وہ ڈرائیونگ اسکول میں خواتین کو ڈرائیونگ سکھا سکے، چونکہ اس سے پہلے جو پرائیویٹ ڈرائیونگ اسکول تھے وہاں بہت زیادہ فیملیز جو ہیں وہ اپنے گھروں کی خواتین کو بھیجنا جو ہے وہ مناسب نہیں سمجھتے۔ گھر میں موجود مرد حضرات جب کبھی ٹائم ملے گا یا ویکلی آف کے دن جو ہے اپنی بیگم کو، اپنی سسٹر کو، اپنی مدر کو جو ہے وہ گاڑی ڈرائیو کرنا سکھاتے تھے، لیکن وہ اس طرح سے پراپر نہیں سکھایا جا سکتا۔ جب اب خواتین جو ہے وہ آتی ہیں، خواتین ٹریفک اہلکاروں سے گاڑی ڈرائیو کرنا سیکھنا،
تو یہاں نہ صرف ڈرائیونگ سکھائی جاتی ہے بلکہ کچھ نہ کچھ مکینیکل سیٹ اپ جو ہے وہ بھی خواتین کو بتایا جاتا ہے اس حد تک جس حد تک وہ خود روڈ پہ رہتے ہوئے اپنی مدد خود کر سکیں. یعنی کبھی ٹائر چینج کرنا ہے اور قریب کوئی مدد کے لیے موجود نہیں ہے, یا انجن میں کوئی مائنر فالٹ ہے جس کے باعث گاڑی اکثر رک جاتی ہے, پیٹرول کس طرح سے فیول اس کا چیک کرنا ہے, ڈیزل انجن آئل وغیرہ کس طرح سے چیک کرنا ہے, تو اس حوالے سے چیزیں جو ہیں باقاعدہ اب خواتین کو گائیڈ کی جا رہی ہیں. جس کے بعد آپ نے بھی غور کیا ہوگا اور میں بھی اس چیز کو جو ہے بغور دیکھتا ہوں کہ روڈز کے اوپر خواتین ڈرائیور کی تعداد میں جو ہے دن بدن اضافہ ہوتا ہوا ہمیں دکھائی دے رہا ہے. اور جس طرح سے پہلے یہ کہا جاتا تھا کہ خواتین جو ہے اکثر مرد یہ سوچ رہے ہوتے تھے کہ خاتون ڈرائیور ہے تو اس سے بچ جائیں, ٹھیک ہے, ورنہ یہ ضرور آپ نے جو ہے وہ گاڑی لا کے دے مارے گی. لیکن اب ایسا نہیں ہے. خواتین ڈرائیور جب آپ کو ایک سگنل بند ہوتا ہے تو 3 سے 4 خواتین ڈرائیور جو ہیں وہ آپ کو دکھائی دے رہی ہوتی ہیں, جو کہ نہ صرف ڈرائیو کر رہی ہیں بلکہ بہتر انداز میں. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ٹریفک پولیس کی جانب سے خواتین کو ڈرائیونگ سکھانے کا ایک بہتر اقدام کیا گیا تھا کہ اب خواتین ہی خواتین کو ڈرائیونگ نہ صرف سکھائیں گی بلکہ قوانین بتانے کے ساتھ ساتھ کچھ مکینیکل ورک بھی ان کو بتا دیں تاکہ وہ کسی بھی مشکل صورتحال میں کم سے کم اپنی مدد خود جو ہے وہ کر سکیں. کتنا امپورٹنٹ ہے نسیم صاحبہ خواتین کے لیے ڈرائیونگ سیکھنا, چاہے وہ گاڑی ہو چاہے موٹر بائک ہو, کوئی بھی وہیکل, اپنا خود اگر ان کو کوئی ضرورت ہو اس کو پورا کرنا کتنا ضروری ہے؟ آپ دیکھ رہے ہیں جتنا بزی ٹائم آ گیا ہے تو لیڈیز کو میرے خیال میں آنی چاہیے ڈرائیونگ, آنی چاہیے بالکل, تاکہ وہ اس طرح اپنے ہسبینڈ کا, اپنے بھائی کا, اپنے باپ کا جو برڈن ہے وہ کم کر سکتی ہیں. آدھی مطلب ان کی مصروفیت میں سے ان کو ٹائم نہیں ملتا تو وہ ان کی ذمہ داریاں پوری کرتی ہیں. تو میرے خیال میں لیڈیز اب کافی آگے آ رہی ہیں الحمدللہ. امید ہے کہ آئندہ بھی آنے زیادہ لوگ آئیں گے. ان لوگوں کو کیا کہیں گی جو ابھی بھی سمجھتے ہیں کہ خواتین کو پولیس میں نہیں جانا چاہیے, کیونکہ ابھی بھی کچھ اس طرح کے لوگ, ایک سرٹن پرسنٹیج ہمارے ملک میں ایگزسٹ کرتی ہے جو کہ نہیں سمجھتی کہ خواتین کو پولیس سروسز میں جانا چاہیے. حالانکہ ایسا ہونا نہیں چاہیے, نہیں ہونا چاہیے, بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے. دیکھیے یہ ایک بڑا اچھا آپ کے پاس ایک موقع ہوتا ہے پولیس میں رہ کے لوگوں کی خدمت کرنے کا. میں خود پولیس میں آئی ہوں, میرا ریئل بردر کوئی نہیں ہے, لیکن میری چونکہ شروع سے میرے فادر نے مجھے لڑکوں کی طرح ہی, اور میں نے پھر ان کو بیٹا بن کے دکھایا اور پولیس میں آئی ہوں. تو الحمدللہ میں نے تو پولیس کو بہت اچھا پایا ہے اور یہاں بڑا اچھا موقع ملا ہے لوگوں کی خدمت کرنے کا. تو میں چاہتی ہوں کہ باقی لیڈیز بھی پولیس میں آئیں, اس میں آنا کوئی برائی نہیں ہے بلکہ بہت اچھی بات ہے کہ آپ کو ایک خدمت کرنے کا موقع ملتا ہے. اینڈ آئی تھنک خواتین کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے کہ آج کے وقت میں اپنی ذمہ داری خود اٹھائیں, اور بعد میں آف کورس آپ جب خود اٹھا لیتے ہیں اپنی ذمہ داری تو کہیں نہ کہیں آپ اپنے ارد گرد کے جو لوگ ہیں ان کے لیے بھی سہارا بن جاتے ہیں. لیکن یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ اس اسٹگما کو بریک کیا جائے, اسٹیریو ٹائپ کو بریک کیا جائے. ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہیں, بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم جی. السلام علیکم جی, کیسی ہیں آپ؟ شکر ہے, ٹھیک ٹھاک. آپ کیسی ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ہوں الحمدللہ. بتائیں, کچھ پوچھنا چاہتی ہیں یا پھر کچھ شیئر کرنا چاہتی ہیں؟ جی میں سونیا بات کر رہی ہوں فیصلہ آباد سے. جی, سب سے پہلے تو میں میڈم کو اپریشیٹ کرتی ہوں کہ بہت اچھا کام کر رہی ہوں, اور دوسرا ایک شکایت بھی لگانا چاہتی ہوں, وہ یہ کہ میں فیصلہ آباد میں کافی عرصے سے ڈرائیونگ کر رہی ہوں. تو یہ جو چنچی اور یہ لوڈرز ہیں نا, یہ کم از کم ان کے ذرا جو سائڈ مررز ہوتے ہیں انہوں نے یہ نہیں لگائے ہوئے ہوتے. یہ کہیں پہ جب سٹاپ کرتے ہیں یہ چلنے لگتے ہیں, نہ یہ انڈیکیٹرز دیتے ہیں, اور نہ ہی جب یہ ٹرن کرتے ہیں دیکھ کے ٹرن کرتے ہی نہیں ہیں. تو اس کی وجہ سے جو ہے نا بہت سارے حادثات ہوتے ہیں. بلکہ جب ڈرائیونگ اسکول میں ہمیں ڈرائیونگ سکھائی جاتی ہے تو اس میں سب سے پہلے اب ہمیں رول یہی سمجھایا جاتا ہے کہ آپ نے خود کو چینچی سے بچانا ہے. تو یعنی ہم نے کیوں بچانا ہے خود کو, چینچی کو بھی چاہیے نا کہ وہ بھی عوام کو بچائیں. بالکل جی, بہت بہت شکریہ کال کرنے کا. اور آئی تھنک بہت ہی انٹرسٹنگ آپ نے, بیکاز میں خود بھی ڈرائیو کرتی ہوں تو آئی کوڈنٹ اگری مور کہ اسپیشلی جو ٹرکس ہوتے ہیں یا چنچی ہوتے ہیں ان سے بچانا ایک ڈفرینٹ ہی آرٹ فارم ہوتا ہے. وہ ایک ڈرائیونگ سے علیحدہ ایک اسکل ہے جو کہ آپ کو اگر تو آپ کو پہلے نہیں آتی تھی تو جب آپ روڈ پہ چلانے لگ جاتے ہیں وہاں پہ آپ کو آئی جاتی ہے. آپ کیا کہیں گے ہماری کالر سے؟ دیکھیں, ہم اس سلسلے میں یہی کر سکتے ہیں کہ ہم لوگوں کو اویئر کرتے ہیں. ہمارا ایجوکیشن یونٹ جو ہے وہ مختلف, آپ کو پہلے بھی بتایا ہے کہ ہم پفلٹ بھی شائع کرتے ہیں. ایجوکیشن یونٹ جگہ جگہ اس چیزوں کے اویئر کرتا ہے. لوگوں کو ہم میڈیا کے ذریعے, اخبارات کے ذریعے بھی بتاتے ہیں کہ یہ لوڈر رکشوں کے ہم گاہے بگاہے مہم بھی چلاتے ہیں تاکہ یہ سائڈ مرر لگائیں اور بیک کی لائٹیں لگائیں. ہم تو اپنی پوری کوشش کر رہے ہیں, لیکن میری ریکویسٹ ہے لوگوں سے کہ پلیز وہ بھی اس پہ توجہ دیں. جب تک وہ خود نہیں چاہیں گے ہم جتنی بھی کوشش کر لیں بیکار.
लोगों में ये शऊर हम उजागर करने के लिए हर हरबा करते हैं और हर गाहे बगाहे कुछ महीनों के बाद, कुछ दिनों के बाद मुहिम चलाते हैं, कभी पफलेट के जरिए, कभी अखबारों के जरिए, कभी एजुकेशन यूनिट के जरिए। लेकिन लोगों को प्लीज मेरी उनसे यही रिक्वेस्ट है कि वो अपनी सेफ्टी और रोड सेफ्टी को यकीनी बनाएं और ट्रैफिक कवानीन पे अमल करें। वायलेशन पे फॉर एग्जांपल चालान किया जाए, बंद भी कर देते हैं, लेकिन फिर वही गरीब लोग हैं। कोई फर्क नहीं। अच्छा, इसमें एक नया तरीका आजमाया, अगर मैं कुछ टाइम लूँ आपका, तो जो ट्रैफिक पुलिस की जानिब से, खासतौर पे मैडम की जानिब से जो नया तरीका अपनाया गया वो ये है कि ट्रैफिक रूल्स इम्प्लीमेंटेशन विया वुमेन। मतलब ये खवातीन को जहाँ भी जाती हैं, खवातीन से ये डिस्कस करती हैं कि आप गाड़ी चलाएं ना चलाएं, लेकिन कवानीन को समझें, ताकि जब आप अपने वालिद के साथ, आप अपने भाई के साथ, आप अपने बेटे के साथ सफ़र कर रही हो तो उनको ये कवानीन बता सकें। अच्छा। क्योंकि जिस खातून को ट्रैफिक कवानीन के बारे में आगाही नहीं है, उसका भाई, वालिद या उसका शौहर या उसका बेटा उसको रोड पे किसी भी तरह से ड्राइव करके जो है वो लेके जा रहा है, खातून उसको कुछ नहीं कह सकेगी। अगर खवातीन अवेयर हैं तो वो डेफिनेटली अपने घर के मर्दों को कंट्रोल कर सकेंगी, और आई थिंक सो कि कंट्रोल करने में खवातीन जो है वो माहिर होती हैं। बिल्कुल जी, हम दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं आज हमारे लिए, हमारे शो के लिए वक्त निकालने के लिए, और बहुत ही अच्छा रहा आज का शो। आई थिंक बहुत अच्छा टॉपिक रहा। बहुत बहुत शुक्रिया वकास आपका भी, साथ ही साथ नसीम साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। यहाँ पर एक बिल्कुल छोटा सा ब्रेक लेंगे, कहीं मत जाएगा, हमारे साथ रहेगा। वेलकम बैक। सीरियस चैन में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। आपको पता है कि आज हमारे शो का जो फर्स्ट हाफ था वो ख़वातीन के मसाइल के हवाले से था, स्पेशली ट्रैफिक से रिलेटेड उन ख़वातीन के मसाइल जो कि ड्राइव करती हैं या जिस तरह से भी फीमेल वार्डन्स की तादाद भी बढ़ती हुई नज़र आ रही है फैसलाबाद शहर में, किस तरह के मसाइल का उनको सामना करना पड़ता है और किस तरह से कोशिश की जा रही है कि और ज़्यादा आम किया जाए। फीमेल वार्डन्स के हवाले से बेटर एनवायरनमेंट उनको दी जा सकती हो, बेटर फैसिलिटीज़, रिसोर्सेज दी जा सकती है, एंड विदाउट इट आई थिंक बहुत अच्छी कोशिश की जा रही है हमारे इदारों की तरफ से, और बहुत अच्छी तरह से आगे चलते हुए चीज़ें इम्प्रूव होती हुई नज़र आती हैं। एंड डेफिनेटली एक ऐसी चीज़ है जो कि जितनी बेहतर हो सके उतना अच्छा होगा, और चाहे वो हम ख़वातीन की बात करें, ट्रैफिक पुलिस के हवाले से, पुलिस ऑफिसर्स इन जनरल के हवाले से, हमारी सोसाइटी में आज ये बहुत इंपॉर्टेंट हो चुका है कि ख़वातीन भी उसी तरह से हिस्सा लें, अपना किरदार अदा करें अपनी सोसाइटी के अंदर, जिस तरह से मर्द हज़रात ऑलरेडी करते हैं, और बढ़ चढ़ कर जिस तरह से भी हो सके अपनी सोसाइटी को बेहतर करने में, अपनी फैमिलीज़ को, अपने फाइनेंशियल सर्कमस्टांसेस को बेहतर करने में अपना किरदार अदा कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं, आपको पता है हमारी हमेशा ये कोशिश रही है कि आपकी हेल्थ के हवाले से भी ज़रूर बात करें, और डिफरेंट इशूज़ इस तरह के जो कि आपकी हेल्थ से रिलेटेड है उनको ज़रूर डिस्कस करें। आज हमारे साथ बहुत ही खास मेहमान मौजूद हैं, बहुत ही एक्सपर्ट हैं और अपनी फील्ड के अंदर बहुत बहुत सक्सेसफुल और कामयाब हैं, और मैं जल्दी से आपका इंट्रोडक्शन करा देती हूँ। आज उनसे बहुत सारी बातें होंगी, सिर्फ हमारी जो है हेल्थ के हवाले से डिस्कशन नहीं होगी, डिफरेंट और चीज़ें भी जिनके बारे में हम ज़रूर आज बात करेंगे। हमारे साथ डॉक्टर जफर चौधरी साहब मौजूद हैं, वीसी हैं फैसलाबाद मेडिकल यूनिवर्सिटी की। आपको वेलकम करते हैं शो में, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे लिए वक्त निकालने के लिए, हमारे शो के लिए, हमारे प्लेटफॉर्म के लिए वक्त निकालने के लिए। मुझे पता है बहुत मसरूफ़ होते हैं, ज़्यादातर बच्चों को वैसे मेरे ख्याल है मतलब डराने में मसरूफ़ होते होंगे, लेकिन आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने आज हमारे लिए वक्त निकाला। अगर हम स्पेशली बात करते हैं गर्मियों की, तो गर्मियों में बहुत सारे हेल्थ इश्यूज़ हमें नज़र आते हैं लोगों के अंदर, वो चाहे वो गर्मी की वजह से हो, डिहाइड्रेशन की वजह से, वेदर रिलेटेड इलनेसेस हों, या फिर हम बात करते हैं फूड रिलेटेड इलनेसेस जो कि ऑल्सो बड़ी आम नज़र आती हैं आजकल गर्मियों के अंदर। इस वजह से आपका क्या एक्सपीरियंस रहा है, किस तरह की बीमारियाँ आपको लगता है कि गर्मियों में ज़्यादा लोग एक्सपीरियंस करते हैं? देखें, जैसे ही गर्मी आती है तो टेम्परेचर बढ़ जाता है और लू चलने लगती है, आप पता है इस बात का। और इस मौसम के अंदर बहुत सी बीमारियां जो हैं वो जन्म लेती हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि हीट स्ट्रोक बड़ी कॉमन बीमारी है जो हमारे कई पेशेंट्स हैं उनको हो जाती है, और इसमें जब मरीज़ आता है हमारे पास तो उसका टेम्परेचर बड़ा हाई होता है और उसको सांस लेने में भी तकलीफ़ हो रही होती है, और उसके बाद वो डिहाइड्रेटेड होता है, और कई दफ़ा ऐसे पेशेंट्स हमारे पास अनकॉन्शियस या सेमी कॉन्शियस हालत में भी आते हैं। तो इन पेशेंट्स को मैनेज करना जो है ये हमारे लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है। इसे सन स्ट्रोक कहते हैं, हीट स्ट्रोक कहते हैं, हमारी अपनी ज़बान में हाइपर पायरेक्सिया कहते हैं। तो ये चीज़ जो है ना ये बहुत देखी जाती है, ख़ास तौर पे मई के एंड और जून का ये जो आजकल दिन चल रहे हैं इनके अंदर। तो इस बीमारी से बचा जाना चाहिए। ये एक्चुअली बीमारी नहीं है, ये है इफ़ेक्ट ऑफ इंक्रीज टेम्परेचर। तो इसके लिए तो एहतियाती तदाबीर है। सबसे पहली कि आप धूप में ना जाएं, साए में रहें, अगर धूप में जाना भी पड़े तो छतरी ले लें, सर पे कैप पहन लें,
اور پانی زیادہ سے زیادہ پئیں، کیونکہ ہمارا جو واٹر لاس ہے گرمیوں کے دنوں میں وہ تقریباً 1.5 سے 2 لیٹر تک جا سکتا ہے، خصوصاً اگر آپ کا کام جو ہے وہ آؤٹ ڈور ہے اور محنت مشقت کا ہے تو یہ 1.5 سے 2 لیٹر جو ہے وہ آپ کا واٹر لاس ہے، اور باڈی کی جو ریکوائرمنٹ ہے پر ڈے کی وہ ایٹ لیسٹ 1 لیٹر ہے، جو باڈی کو پانی چاہیے اپنی برقرار رکھنے کے لیے صحت کو. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمیں 3 لیٹر پانی جو ہے ایٹ لیسٹ پینا پڑے گا اگر ہم ایک دن 3 میں. لیٹر کہتے ہیں تو کتنے گلاس پانی ہوئے؟ ایک گلاس میں 250 ml ہوتا ہے نا جی، تو 4 گلاس ہو گئے آپ کے 1 لیٹر، تو 12 گلاس. 12 سے میں تو کہوں گا 12 سے 15 گلاس پینے چاہیے ان لوگوں کو. اب یہ نہیں ہے کہ ایک بوڑھا آدمی ہے وہ گھر میں بیٹھا ہوا ہے وہی 15 گلاس پی لے، وہ تو اوور ہائیڈریٹ ہو جائے گا. ان لوگوں کے لیے جو گھر سے باہر نکلتے ہیں، محنت مشقت کرتے ہیں اور دھوپ میں انہیں رہنا پڑ جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور وہاں پہ ایئر کنڈیشن نہیں ہوتے، پنکھے نہیں ہیں، ان لوگوں کو کم از کم 12 سے 15 گلاس پانی پینا چاہیے. اور اگر اس کے اندر آپ لیمن ڈال لیں اور تھوڑا سا نمک ڈال لیں تو آپ کی جو نمکیات کی کمی ہے وہ بھی پوری ہو جائے گی. تو اس طرح آپ ایزیلی سن سٹروک، ہیٹ سٹروک سے بچ سکتے ہیں. تو اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، یہ تو ایک طرح کی احتیاط ہے. اور یہ جو موسم ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بنایا ہوا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں. آپ کا کیا خیال ہے کہ اللہ میاں نے جو اگر گرمی بنائی ہے تو ہمیں مشقت دینے کے لیے بنائی ہے، ہمیں تکلیف دینے کے لیے بنائی ہے؟ نہیں، اس کے اپنے فوائد ہیں. بہت سے جراثیم مر جاتے ہیں اس موسم میں، ٹھیک ہے. اس موسم میں فصلیں پکتی ہیں. اللہ کا شکر ہے ہمیں اللہ تعالیٰ نے 4 موسم دیے ہیں اور بہت سے ملکوں میں یہ شاید نہیں اللہ کی نعمت میسر. تو یہ گرمیوں کو بھی انجوائے کرنا چاہیے. گرمیوں کو انجوائے کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ دھوپ میں نہ جائیں، ٹھیک ہے، اور سائے میں بیٹھیں اور کوشش کریں کہ پانی وانی پئیں اور یہ موسم اس کو انجوائے کریں. گرمیوں کو بھی پسینہ بھی تھوڑا سا لیں، پسینے سے بھی آپ اچھا فیل کرتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ ایکسرسائز کرتے ہیں پسینہ آتا ہے اس کے بعد کتنا بندہ فریش فیل کرتا ہے. تو اگر آپ گرمیوں میں تھوڑا سا پسینہ آ جائے تو کیا فرق پڑتا ہے؟ ہاں، لیکن بات یہ ہے کہ آپ نے وہ جو واٹر لاس ہوا ہے یا آپ کے الیکٹرولائٹ لاس ہوا ہے اس کو آپ نے ریپلینش کرنا ہے بائی انٹیک. اگر یہ آپ کر لیں تو ٹھیک ہو گیا. یہ تو ہوئی آپ کو ایک بات بتائی تھی میں نے ہیٹ سٹروک کی. دوسری بیماری جو ہمارے اندر اس موسم میں ہو سکتی ہے وہ ہے یہ انفیکشنز بڑھ جاتی ہیں. اب میں نے پہلے بات کی کہ جراثیم مر جاتے ہیں، دوسری میں نے بات کی کہ انفیکشن ہو سکتی ہے. اچھا، وہ اس لیے ہو جاتی ہے کہ ٹیمپریچر جو ہے آپ نے دیکھا ہوگا کہ اگر فریج میں چیز رکھ دیں تو وہ ظاہر ہے کہ اس میں جراثیم نہیں ہوتے، وہ آپ 4-5 دن کے بعد ہی کھا سکتے ہیں. اگر باہر پڑی رہے تو وہ خراب ہو جاتی ہے، اس میں جراثیم آ جاتے ہیں. ٹیمپریچر بڑا ہو تب بھی جراثیم. تو ہماری کھانے پینے کی جو چیزیں ہیں یعنی گوشت ہے، اس کے علاوہ جو کئی مشروبات بھی ہیں، اگر ان چیزوں کا صحیح طریقے سے ان کو رکھا نہ جائے، ان کو پرزرو نہ کیا جائے تو ان کے اندر بھی جراثیم پنپنا شروع ہو جاتے ہیں. میں نے جو پہلے بات کی تھی کہ جراثیم مر جاتے ہیں وہ ایٹماسفیئر کے جراثیم مر جاتے ہیں، ٹھیک ہے. اور اس سے کیا ہوگا؟ اس سے یہ گیسٹرونٹرائٹس کی بیماری جو ہے وہ آپ پتہ عام ہو جاتی ہے. اسے ہم کالرا بھی کہتے ہیں، اس کے اندر ڈائریا ہے، ایکیوٹ ڈائریا ہے. اس کے بہت پیشنٹ ہمارے پاس آنا شروع ہو جاتے ہیں. تو یہ 2 چیزیں ہیں جو ہم نے کامنلی دیکھی ہیں گرمیوں میں، اور یہ ان دونوں کا تدارک ہے. ایک تو میں نے پہلے بتا دیا آپ کو ہیٹ سٹروک کا، اور جہاں تک تعلق ہے گیسٹرونٹرائٹس کا تو اس میں آپ احتیاط کیجئے. اپنے کھانا فوری کھا لیں، اگر اس کو باہر نہ چھوڑیں، فریج میں رکھیں. اور فریج میں بھی کھانا میرے خیال میں آج کل جس طرح آپ کو پتہ ہے لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے، فریج بند ہو جاتے ہیں تو وہاں بھی کھانا جو ہے نا کنٹامینیٹ ہو سکتا ہے اور اس میں جراثیم پنپ سکتے ہیں. تو زیادہ دیر پرزرو بھی نہ کریں. پانی جو ہے وہ ابال کے پئیں اور اس کے علاوہ اپنے ہاتھوں کو سینیٹائز کریں. میں پچھلے دنوں یہ بات کہہ رہا تھا کہ کووڈ نے ہمیں بڑی اچھی ایکسرسائز کروا دی ہے. ہاتھوں کی سینیٹائزیشن، پھر اس کے علاوہ ماسک پہننا، ہاتھوں کو دھونا، ہاتھوں کو منہ سے کو ہاتھ لگانا نہ لگائیں، آپ ناک کو ہاتھ نہ لگائیں، آپ آنکھوں کو ہاتھ نہ لگائیں.
اس سے بچنا. تو یہ احتیاط جو ہے نا میرے خیال میں اٹ شوڈ بیکم پارٹ آف یور لائف اسٹائل فار آل ٹائمز ٹو کم. بالکل. ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہے, بات کرتے ہیں. السلام علیکم جی. جی السلام علیکم. جی کیسے ہیں آپ, کہاں سے بات کر رہے ہیں اور کون بات کر رہے ہیں؟ جی حکیم عارف مرزا بول رہا ہوں جی, فیصل آباد سے. جی بتائیے گا جی, کچھ پوچھنا چاہیں گے, کچھ شیئر کرنا چاہیں گے؟ آپ کی گفتگو ماشاءاللہ بہت اچھی چل رہی ہے. جی تو تھینک یو سو اس میں مچ. نا ڈاکٹر صاحب سے میں تھوڑی سی گزارش کروں گا, لوگوں کو نا اس سلسلے میں تھوڑا سا گائیڈ کریں کہ رات کو دیر سے سونا, پھر صبح دیر سے اٹھنا. اسی طرح رات کو 11 بجے 12 بجے یاد آیا پیزا منگا لیا, شوارما منگا لیا. یعنی اس طرح ہمارے جسم کا جو سسٹم ہے وہ خراب ہو جاتا ہے, ہمارا ول پاور جو مدافعتی نظام ہے وہ خراب ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ ہمارا کوئی ایسا کھانا نہیں ہوتا جس میں ہم کولڈ ڈرنک کا استعمال نہیں کرتے. جس میں ہم کس کا اس کے استعمال لیے نا نہیں تھوڑا سا کرتے؟ ڈاکٹر صاحب سے میں ریکویسٹ کروں گا تو ضرور لوگوں کو گائیڈ کرے کہ ان کے نقصانات کیا ہے. بالکل جی, بہت بہت شکریہ کال کرنے کا. ہمارے کالر ہمارے ساتھ موجود تھے فیصل آباد شہر سے, جنہوں نے بڑی ہی امپورٹنٹ چیز کو ہائی لائٹ کیا, اسپیشلی رات کے حوالے سے. ان کو تھا کہ رات کو لیٹ سوتے ہیں, اور آج کل وداؤٹ اے ڈاؤٹ آئی ڈو تھنک یہ ایک ٹرینڈ بن چکا ہے. رات کو لیٹ سوتے ہیں, صبح لیٹ اٹھتے ہیں, اور مڈ نائٹ کے بعد آپ کو پتہ ہے یوزلی لوگ اپنے میلز بھی لے لیتے ہیں. جنک فوڈ اسپیشلی جس طرح سے پیزاز ہو گئے, برگرز ہو گئے, ڈفرنٹ طرح کے فاسٹ فوڈ مٹیریل اسپیشلی رات کو کافی زیادہ کھائے جاتے ہیں. اس حوالے سے ڈاکٹر صاحب سے پوچھ لیتے ہیں کتنا اس کا کسی بھی شخص کی ہیلتھ کے اوپر نیگیٹو امپیکٹ ہو سکتا ہے. انہوں نے میرے دل کی بات کی ہے, اور یہ میں بات اکثر جگہ کرتا ہوں. تھینک یو سو مچ فار آسکنگ دس کوشچن. دیکھیں, ہم اصل میں نیچر کے خلاف جا رہے ہیں. نیچر یا اللہ سبحانہ و تعالیٰ, ہم تو مسلمان ہیں, ہم یہی کہیں گے, اللہ چاہتے ہیں کہ ہم رات کو سوئیں اور دن کو جاگیں. اور ہمارا دن اور رات کا کانسیپٹ کیا ہے اسلام میں؟ ہمارا دن شروع ہوتا ہے فجر کے ساتھ, اور ہمارا دن ختم ہوتا ہے عشاء سے پہلے ختم ہو جاتا ہے, مغرب تک ختم ہو جاتا ہے. اس کو تھوڑا سا پرولونگ کریں, کوئی نماز بھی پڑھنی عشاء تک. یہ ہمارا دن ہے. اس کے بعد ہماری رات ہے. اور اللہ تعالیٰ نے یہ جو ہمیں دن اور رات بنائے, یہ ہمارے باڈی بھی ہماری اس کے ساتھ اس کی مناسبت سے بنائی. تو یہ ہمارا بایولوجیکل کلاک ہے. ٹھیک ہے, ہم کرتے کیا ہیں, ہم اگینسٹ دا نیچر جاتے ہیں. ہم رات کو جاگتے رہتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا گرمی کی چھٹی ہوگی, بچے رات کو 2:30 3 بجے تک جاگیں گے, اور صبح وہ اٹھیں گے 2:30 3 بجے کے وقت دوپہر کو. اب یہ ہم نے بایولوجیکل کلاک جو ہے نا ہمارا ڈسٹرب ہو گیا. اس کے بہت زیادہ ہارمونل ایفیکٹس ہیں. وہ جو رات کو آپ کے ہارمون سکریٹ ہونے ہیں جو بہت ضروری ہیں آپ کی باڈی کے لیے, وہ سکریٹ نہیں ہوں گے, کیونکہ دن کی روشنی میں وہ ہارمونز نہیں سکریٹ ہوتے, جس سے خواتین کے اوپر بھی غلط ایفیکٹ ہوتے ہیں. ان کے اندر ہارمونل چینجز آتی ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہماری بچیاں, ان کی بھی کچھ اس طرح کی ایشوز آ جاتے ہیں جو آنے نہیں چاہیے. اس وجہ سے اسی طرح لڑکوں میں بھی, مردوں میں بھی یہ اس کے افیکٹ ہوتے ہیں. ایک تو بات یہ, ہمیں نیچر کے ساتھ جانا چاہیے. دوسری بات یہ ہے, جیسے میں نے پہلے بات کی, کہ یہ گرمی اللہ تبارک و تعالیٰ نے خاص مقصد کے لیے بنائی ہے. یہ موسم خاص مقصد کے لیے بنایا ہے. ہم کیا کرتے ہیں, ہم گرمیوں میں ٹھنڈا رہنا چاہتے ہیں. یعنی ہم رات کو چاہتے ہیں کہ اتنی ٹھنڈک ہو کہ ہم رضائی یا کمبل لے کے سوئیں. یہ ہماری ہوتی ہے, ایک ایٹیچیوڈ ہوتا ہے, اور ہماری یہ خواہش ہوتی ہے کہ رات کو ہم کمبل لے کے سوئیں. اور برعکس اس کے, جب سردیوں کے اندر اتنا ہیٹر چلے کہ ہم کمبل اتار دیں, حالانکہ اس وقت کمبل کی ضرورت ہے. دیکھیں قدرت ہم سے کیا چاہ رہی ہے, ہم اس کے اگینسٹ جا رہے ہیں. سو وی آر گوئنگ اگینسٹ دا نیچر. اب کسی طرح کھانے کی بات کی, کھانے کی بھی اوقات اسی طرح ہے کہ آپ نے فجر کے بعد اپنا وہ کرنا ہے, ناشتہ کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے جا کے, اگر فجر کے بعد آپ نے ناشتہ کیا ہے تو آپ کو جا کے 12 بجے بھوک لگ جائے گی. آپ 12 بجے ہلکا سا لنچ کیجئے, اور رات کو آپ عشاء اور مغرب کے درمیان کھانا کھائیے. اس کے بعد آپ کا معدہ خالی رہنا چاہیے, اور معدے کو خالی ہونا ضروری ہے. یہ آپ کی صحت کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. یہ بات جو انہوں نے کی کہ رات کو 2:30 بجے 12 بجے آپ نے جنک فوڈ کھا لیا اور آپ کا معدہ فل ہو گیا, اس کے
بیڈ ایفیکٹس ہیں ہیلتھ کے اوپر، اس وقت معدہ خالی ہونا چاہیے. کتنے گھنٹے پہلے سونے سے آپ کا آخری میل ایٹ لیسٹ 4 hours. ایٹ لیسٹ 4 hours. جی. which means by 8 or 9 you should take your night meal اور ایوننگ میل جو اس کو کہہ سکتے ہیں. اور اس کے بعد تو نہیں. یہ ہم لوگ کر رہے ہیں نیچر کے خلاف. جب آپ نیچر کے خلاف چلیں گے تو کیا ہوگا؟ بیماریاں ہوں گی. آپ کی اس کے ساتھ وہ مطابقت کے ساتھ نہیں چل رہے ہیں. نیچر کچھ چاہ رہی ہے، آپ اس کے خلاف چل رہے ہیں. اسی لیے ہمارے ہاں بیماریاں بڑھتی چلی جا رہی ہیں. اور یہ جو آپ کہتے ہیں نا لانگیویٹی بڑھ گئی ہے اور لوگ لمبی عمر جو ہیں وہ پا رہے ہیں، یہ میڈیسن کے سہارے ہو رہا ہے سارا کچھ. آج یہ میڈیسن آپ ختم کر دیں، یہ جو آپ کے لائف سپین جو بڑھ گیا یہ کم ہو جائے گا. ہاں ایکچوئل میں یہ میڈیسنز کا ایفیکٹ جی میڈیسنز لے کے جا رہی ہیں. اگر میڈیسن نکال دیں تو بہت سے لوگ جو ہے نا عمر سے پہلے ہی اپنی جو طبعی عمر سے پہلے ہی رخصت ہو جائیں گے اس دنیا سے. اگر ہم نیچر کے مطابق اپنی زندگی گزاریں گے، نیچرل فوڈ استعمال کریں گے، موسموں کے مطابق زندگی گزاریں گے، گرمی ہوگی تو گرمی لیں گے، سردی ہوگی تو سردی بھی تھوڑی سی لیں گے. ٹھیک ہے. اور جب جو ٹائمنگ ہے کھانے کے وہ اسی طرح اپنائیں گے. اور دوسری بات یہ ہے کہ خوراک بھی آپ کی وہ نیچرل ہونی چاہیے. ہم نے ہر چیز کے اندر آپ کو پتہ ہے اتنی اس کو کر دیا ہے، مصنوعیت آ گئی ہے اس کے اندر، اور جنک فوڈ آ گیا ہے. جو سٹیپل ڈائٹ ہے ہماری کم ہو گئی ہے پروسیس فوڈ. جس کی وجہ یہ بات انہوں نے بہت اچھی کی ہے. اور جو سمجھدار لوگ ہیں میرے خیال میں ان کو اس سے سبق حاصل کرنا چاہیے اور اپنی زندگی کو نیچرل بنانا چاہیے. سیر کرنی، صبح سیر کیجئے، رات کو سیر کیجئے. یہ بھی ایک آپ کو پتہ ہے بہت ضروری چیز ہے. ورزش جب تک آپ کی باڈی ایکشن کے اندر رہتی ہے تو وہ ہیلدی رہتی ہے. اسی طرح آپ کا مائنڈ بھی ایکشن میں رہنا چاہیے. کتابیں پڑھیں، میوزک سنیں، قرآن کی تلاوت سنیں، مائنڈ کو بھی ان ایکشن رکھیں. ادروائز آپ کا مائنڈ جو ہے نا وہ بھی بیمار ہو جائے گا اور ڈل ہو جائے گا. اچھا، مینٹل ہیلتھ کی کیونکہ آپ نے بات کی تو آئی تھنک آج کل سب سے ایک پرسسٹنٹ ایشو، بڑا کامن ایشو ہماری سوسائٹی میں مینٹل ہیلتھ ایشوز کے حوالے سے انبیئربل اسٹریس، ڈفرینٹ فائنینشیل ایشوز، چاہے وہ کمپٹیشن بہت انکریز ہو گیا، ڈفرینٹ ریزنز ہیں اس کے پیچھے. کس طرح سے اپنی مینٹل ہیلتھ کو ہیلدی رکھا جائے؟ ہیلدی باڈی کی تو ہم بات کرتے ہیں جی بٹ مینٹل ہیلتھ کتنی امپورٹنٹ؟ دیکھیں ہیلدی باڈی جو ہے نا، ہیلدی باڈی ہیلدی مائنڈ. اگر ہیلدی مائنڈ ہے تو ہیلدی باڈی ہوگی، ہیلدی باڈی ہوگی تو ہیلدی مائنڈ ہوگی. یہ ڈائریکٹلی پروپورشنل ہے، کنیکٹڈ ہے. ٹھیک ہے. اب اگر آپ کا لائف سٹائل اچھا ہو گیا، نیچرل ہو گیا نا، تو آپ کی مینٹل ہیلتھ اچھی. اگر آپ ارلی مارننگ اٹھ جاتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، واک کرتے ہیں، ہلکی سی ورزش کرتے ہیں، اس کے بعد ناشتہ کرتے ہیں، اپنے دن کا آغاز کرتے ہیں، تو آپ کو دوپہر کو ہلکی سی نیند آئے گی، جسے کیلولا کہتے ہیں. ہمارے گرمیوں میں بہت اس کا ہوتا ہے. آپ آدھے گھنٹے کا نیپ کر لیں، نہ کریں، رات کو آپ کو نیند آ جائے گی ٹائم کے اوپر. یو ول گو ٹو سلیپ. لیکن اگر آپ اٹھے ہیں 12 بجے تو آپ کو رات کو کیسے سوئیں گے؟ اور جب آپ رات کو صحیح طرح نہیں سوئیں گے تو وہ جو ہارمونز کی میں بات کر رہا ہوں وہ اتنے ڈسٹربڈ رہیں گے کہ آپ کے مائنڈ پہ ان کا ایفیکٹ ہوگا. اور یہ ڈپریشن، انگزائٹی، یہ دیکھیں جو بندہ صبح اپنے جاب پہ لیٹ پہنچتا ہے اس کا ضمیر اس کو جھنجھوڑتا ہے، لازمی جھنجھوڑتا ہے، اس کا انگزائٹی ہو جاتی ہے. پھر یہ انگزائٹی پرپیچویٹ ہو جاتی ہے جب اس کا باس اس کو ڈانٹتا ہے، وہ اور بھئی تم لیٹ آئے ہو، کام نہیں ہو رہا تم سے، رات صحیح طرح سوئے نہیں ہیں. اب وہ ملٹیپلائی ہوتی جا رہی. پھر جب وہ سارا دن انگزائٹی میں گزارے گا، شام کو اس کی ڈپریشن ہو جائے گی، اب نیند نہیں آئے گی. اب یہ ایک ایسا وشیس سائیکل ہے، چلتا چلا جائے گا. اینڈ اوور تھنکنگ بھی آئی تھنک بڑا امپورٹنٹ اس میں رول پلے کرتی ہے. اس سے پہلے کہ ہم آگے بات کریں ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. کہیں میں جائے گا ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک. سیریس اینڈ میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بریک میں جانے سے پہلے گفتگو جاری تھی
آپ کی ہیلتھ کے حوالے سے بات کی اور ڈفرینٹ ایشوز کے بارے میں بات کرنے کی کوشش کی جو کہ آف کورس آپ کو اور مجھے گرمیوں کے اندر امپیکٹ کرتے ہیں, چاہے وہ ڈی ہائیڈریشن کے حوالے سے ہو, ڈائریا کے حوالے سے ہو, ڈفرینٹ وائرسز کے حوالے سے ہو جو کہ آف کورس گرمیوں سے ریلیٹڈ زیادہ تر آپ کو امپیکٹ کرتے ہیں, افیکٹ کرتے ہیں. کس طرح آپ بہتر طریقے سے اپنی ہیلتھ کو ریگولیٹ کر سکتے ہیں, کس طرح سے اچھی ہیبٹس کو اڈاپٹ کر کر آپ اپنی زندگی میں اوور آل کوالٹی آف لائف میں, کوالٹی آف ہیلتھ کے اندر امپروومنٹ لا سکتے ہیں. آگے بڑھتے ہوئے ایک امپورٹنٹ چیز جو کہ حال ہی میں سامنے آئی ہے اور زیادہ تر میڈیکل اسٹوڈنٹس کو جو کہ ریسنٹلی گریجویٹ کیے ہیں ان کو امپیکٹ کرتے ہیں, اس کے بارے میں بھی ضرور بات کر لیتے ہیں. میں یہ بتاتی چلوں کہ پنجاب میڈیکل کالج سے جن طلبہ نے MBBS کیا ان کی ڈگری کے اوپر ایک مسٹیک کی وجہ سے لکھ دیا گیا فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی, جس کی وجہ سے ان کی ڈگریاں جو ہے آف کورس آپ کو پتہ ہے ریکگنائز نہیں ہو پائیں. اور اس ایشو کے اوپر کیا کہنا ہوگا, ہمارے جو بہت ہی خاص مہمان ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں ان سے بات کرتے ہیں, اور کیا امپیکٹ ہوگا ان گریجویٹس کے اوپر اور ان کے اوور آل کریئر کے اوپر. دیکھیں یہ تھوڑی سی ہسٹری میں بتا رہا ہوں کہ 2017 میں فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی کا قیام جو ہے وہ ہوا. اس سے پہلے یہ پنجاب میڈیکل کالج تھا, ٹھیک ہے, اور پنجاب میڈیکل کالج کو اپ گریڈ کر کے فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی بنا دیا گیا. ٹھیک ہے, اور ایگزام جو ہے ان سٹوڈنٹس کا یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز لیتی تھی اور ڈگری وہ ایشو کرتی تھی. یونیورسٹی کے قیام سے پہلے ان کی ڈگری کے اوپر لکھا ہوتا تھا پنجاب میڈیکل کالج. بالکل ایسے. جب یونیورسٹی بن گئی تو کیونکہ کالج ڈیزالو ہو گیا اور یونیورسٹی بن گئی تو یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز نے اس پہ پنجاب میڈیکل کالج کی بجائے فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی لکھ دیا, کیونکہ وہ تو کالج تو ڈیزالو ہو چکا تھا. انہوں نے ٹھیک کیا, تو اس کا نوٹیفکیشن ہوا, انہوں نے وہی لکھ دیا. اب جب یہ ڈگریز ہمارے گریجویٹس نے باہر کے ملکوں میں بھیجیں تو انہوں نے کہا بھی یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک یونیورسٹی جو ہے اس کو یونیورسٹی ہی ڈگری دے, دوسری یونیورسٹی ڈگری دے. کہ اگر فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی ہے تو ڈگری اس کو دے رہی ہے یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز. تو یہ کچھ سمجھ نہیں آئی. اچھا, مین وائل یہ ہوا کہ 2020 کے اندر پنجاب میڈیکل کالج بحال ہو گیا. ٹھیک ہے, وہ ہماری کوششوں سے بحال ہوا کیونکہ اس کو ہم نے اپنا کانسٹیٹیوئنٹ میڈیکل کالج بنا دیا فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی کا. اب ڈگریوں کے اوپر لکھا جانے لگا پنجاب میڈیکل کالج. اب وہ اسٹوڈنٹ جن کی ڈگریوں پہ فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی لکھا ہوا ہے ان کا یہ ایشو ہے, اور انہوں نے کہا جی اس کو چینج کریں. تو ہم نے کانٹیکٹ کیا یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کو کہ اس کو چینج کریں. انہوں نے کافی اس کو پروسیس میں لے کے گئے اور اسٹڈی کرنے کے بعد انہوں نے ایکسیپٹ کر لیا کہ ہم اسے چینج کر دیں گے. اب جب چینج کریں گے ان کو نئی ڈگری ایشو ہوگی اور ڈگری کی فی ہے. اسٹوڈنٹس یہ کہتے ہیں کہ ہماری غلطی تو نہیں ہے, ہم نے تو فی دے دی, ہمیں چینج فری میں چینج کر کے دیا جائے. یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کہتی ہے کہ ہم اس کے چارجز لیں گے. اب ان کے ساتھ ہم یہ نیگوشیٹ کر رہے ہیں کہ بھئی آپ اس طرح کریں کہ ظاہر ہے کہ ڈگری کی پرنٹنگ کے بھی تو کاسٹ آتی ہے. بالکل ایسے. اور ان کے رولز میں ہے کہ جس کو بھی ڈگری ایشو ہوگی اس کی وہ جو فی لی جائے گی, تو انہیں کچھ چینج کروانا پڑے گا اپنے سنڈیکیٹ سے یا کسی فورم سے کہ فی یا تو ریڈیوس کی جائے یا معاف کی جائے. تو پاسبلٹی یہ ہے کہ فی ریڈیوس ہوگی. تو اس میں میرا نہیں خیال کہ نہ ادارے کی کوئی غلطی ہے لیکن یہ, اور نہ اسٹوڈنٹس کی غلطی ہے. یہ جو ہماری ٹرانسفارمیشن تھی فرام میڈیکل کالج انٹو یونیورسٹی, اس کے اندر یہ ڈائیکاٹمی آئی تھی اور انشاءاللہ یہ ریزالو ہو جائے گی. میرے خیال میں ہم اس کو فوری طور پہ دوبارہ ٹیک اپ کرتے ہیں اگر اسٹوڈنٹس نے یہ رجوع کیا آپ سے. اکثر کیونکہ irrespective of کہ فی اگر پے کرنی پڑتی ہے, ایز اے گریجویٹ مائی سیلف ایون دو آئی ایم ناٹ ان میڈیسن, لیکن بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے ٹائم. اس ٹائم جو آپ گریجویشن کے بعد کا ٹائم پیریڈ ہوتا ہے بہت ہی کروشل ٹائم پیریڈ ہوتا ہے. اگر آپ اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں اپنے کریئر کے حوالے سے کوئی میجر ڈیسیژنز لینا چاہ رہے ہیں تو یہ بڑا ایک کروشل ٹائم پیریڈ ہوتا ہے. فردر ایڈمیشنز کے حوالے سے اگر ہم بات کرتے چاہے پاکستان میں یا باہر, تو اسٹوڈنٹس کے میڈم آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ بہت امپورٹنٹ ہے. بہت سے اسٹوڈنٹس ہیں جنہوں نے فی پے کی اور لے لی, جن کو بہت ارجنسی تھی, ٹھیک ہے نا. اور وہ اسٹوڈنٹس جو چاہتے ہیں کہ ہم بغیر فی پے کیے اس کو چینج کروا لیں, وہ اس وقت اس بات کا اظہار کر رہے ہیں
کہ یہ اس پہ کوئی غور کیا جائے، تو ہم ان کا کیس ٹیک اپ کر رہے ہیں اور میرے خیال میں جلدی اس میں بہتری آئے گی. کتنی جلدی؟ میرا خیال ود ان اے ویک اور ٹو. ود ان اے ویک اور ٹو. ٹھیک ہو گیا. تو آئی ہوپ جتنے بھی اسٹوڈنٹس اس وقت ہمیں دیکھ رہے ہیں آپ کا اس مسئلے پر کام کیا جا رہا ہے اینڈ آئی ریئلی ہوپ کہ جلد از جلد اس مسئلے کو سالو کیا جائے بیکاز ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آپ بھی جانتے ہیں میں بھی جانتی ہوں کتنا امپورٹنٹ ٹائم پیریڈ ہوتا ہے بچوں کے لیے اور بڑا کروشل. جی بہت ہوتا ہے، لیکن دیکھیں یہ جو فی پے کرتے ہیں نا یہ گورنمنٹ کے کھاتے میں جانی ہے، گورنمنٹ کے خزانے کے اندر جانی ہے. ٹھیک ہے نا. آپ کو پتہ ہے آج کل جس طرح کے حالات چل رہے ہیں اور اس میں ہمیں کچھ نہ کچھ تو گورنمنٹ کو دینا ہے ٹیکسز کی صورت میں یا کسی صورت میں. بہرحال یہ ایک ہوئی ہے میں سمجھتا ہوں پروسیجرل اومیشن ہوا ہے اور اس کو ہمیں ریکٹیفائی کرنا ہے اور انشاءاللہ تعالی ہم اسٹوڈنٹس کی منشا کے مطابق کریں گے. بالکل جی. اینڈ آئی ریئلی ہوپ کہ جلد از جلد اس پرابلم کو سالو کیا جائے اور جو بھی جن کی بھی ڈگریز اس ٹائم پر پھنس گئی ہیں یا اس طرح سے وہ ان کو نہیں دی جا رہی جو کہ ایکسیپٹیبل ہوں گی چاہے پاکستان میں چاہے ہم ابراڈ بات کرتے ہیں. آئی ریئلی ہوپ کہ جلد از جلد اس مسئلے کو حل کر دیجیے. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو پتہ ہے کہ کریئر کے حوالے سے آئی تھنک ہمیشہ کنفیوژن رہتا ہے بہت سارے اسٹوڈنٹس کو جو ایون میڈیسن کرتے ہیں کافی سارے ڈفرینٹ آپشنز ان کے پاس اویلیبل ہے اسپیشلی اگر وہ پاکستان سے باہر جانا چاہتے ہیں تو میڈیسن کے اسٹوڈنٹس کے لیے بہت سارے اپرچونیٹیز آج پوری دنیا میں موجود ہیں. اگر ہم کچھ میجر اپرچونیٹیز کی بات کریں اس وقت آپ کے خیال میں پاکستان میں یا باہر فردر اسٹڈیز کے لیے کیا آپشنز اویلیبل ہیں بچوں کے لیے؟ آپ میڈیسن کے حوالے سے بات جی کر رہے ہیں؟ بالکل میں میڈیسن کے حوالے سے بات کروں. دیکھیں جی بات یہ ہے کہ جب آپ گریجویشن کر لیتے ہیں تو آپ کے پاس دو راستے ہوتے ہیں. ایک راستہ تو یہ ہے کہ آپ ایز جنرل پریکٹیشنر اپنا کام سٹارٹ کر دیں جسے ہم کہتے ہیں جنرل پریکٹس جی پی. اور جی پی کا بہت رول ہے. میں آپ کو سمجھوں کہ جو فرسٹ لائن آف ڈیفینس ہے اگینسٹ اینی ڈیزیز ان کمیونٹی از جنرل پریکٹیشنر. ٹھیک ہے. اس شعبے کو بھی ہمیں چاہیے کہ اس میں بہتر بچے جائیں اور اس کو بھی ہم امپورٹنس دیں. ٹھیک ہے. ایک راستہ تو یہ. دوسرا راستہ یہ ہے کہ آپ پوسٹ گریجویشن کر لیں آپ اسپیشلسٹ بن جائیں. ٹھیک ہے. دو ہی راستے ہیں نا. یا تو آپ اتفاق کر لیں کہ جی بس ایم بی بی ایس دیٹس اٹ میں اپنی دکان کھول لوں گا یا کھول لوں گی میٹرنٹی ہوم بنا لوں گی اور بس اپنی اب زندگی آرام سے گزاروں گی. اب مزید مجھے پڑھنا نہیں ہے. ہاں ساتھ ساتھ اپنا کوئی کورسز کرنے ہیں اپنی کیپیسٹی بلڈنگ کے لیے. ایک تو یہ راستہ ہے اور کچھ لوگ اس پہ اتفاق کرتے ہیں اور بہت کامیاب ہیں اور ہمیں ان کی ضرورت بھی ہے. میرے خیال میں ایٹ لیسٹ 50% کو یہ کام کرنا چاہیے. لیکن ہوتا کیا ہے کہ ہمارے زیادہ تر اسٹوڈنٹ 80% اس کے خواہش مند ہوتے ہیں کہ ہم اسپیشلسٹ بنیں گے. اب آگے اسپیشلسٹ بننے کے لیے دو راستے ہیں. ایک ہے پاکستان میں رہ کے اسپیشلسٹ بنے اور ایک ہے ملک سے باہر چلے جائیں. پاکستان میں جب اگر رہ کے اسپیشلسٹ بنتے ہیں تو یہاں پہ دو ہمارے آپ سمجھیں کہ سسٹم چل رہے ہیں. ایک ہے ہمارا فیلوشپ کا سسٹم جو کالج آف فزیشین سرجن کراتا ہے. میڈیسن سرجری گائنی پیڈیاٹرکس اور بہت سی اسپیشلٹیز میں وہ ایف سی پی ایس یا ایم سی پی ایس کرواتا ہے. اور ایک ہمارا جو ہے یونیورسٹیز کا سسٹم ہے جس طرح ہماری فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی ہے ہم ایم ایس یا ایم ڈی کراتے ہیں. جو بچے یہ کر لیتے ہیں وہ اسپیشلسٹ بن جاتے ہیں اور اسپیشلسٹ بننے کے بعد جن کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ ایک اپنا ہاسپٹل بنا لیں اور وہاں پہ اسپیشلسٹ پریکٹس کریں وہ کر لیتے ہیں. پھر اگین پرائیویٹ سیکٹر میں چلے جاتے ہیں اور کچھ لوگ پبلک سیکٹر میں چلے جاتے ہیں جو اسسٹنٹ پروفیسر ایسوسیٹ پروفیسر اور پروفیسر بن جاتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ ہے یہاں پہ پاکستان میں کام ختم ہو گیا. آپ پروفیسر بن جائیں پرنسپل بن جائیں وائس چانسلر بن جائیں. کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں ہم نے پاکستان میں نہیں رہنا ہم نے آگے جانا ہے باہر جا کے وہ افورڈ کر سکتے ہیں یا ان کے وسائل ہیں یا ان کی خواہش ہے وہ چلے جاتے ہیں باہر جا کے ٹریننگ لیتے ہیں. انگلینڈ میں لیتے ہیں امریکہ میں لیتے ہیں آسٹریلیا میں لیتے ہیں. وہاں پہ ان کا پوسٹ گریجویٹ سسٹم ہے اس میں انڈکٹ ہو جاتے ہیں وہاں پہ اپنی وہ اسپیشلائزیشن کر لیتے ہیں اور ان میں میرا خیال ہے 99% لوگ جو ہیں واپس نہیں آتے. تو ایک طرح بہت بڑا برین ڈرین ہو جاتا ہے. تو یہ ہیں ڈفرینٹ ایوینیوز. اب آپ نے کس شعبے میں اسپیشلائزیشن کرنی ہے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اس کے دو ہیں اس میں چیزیں. میں چاہتی ہوں کہ ہم ڈیٹیل میں کیونکہ بات کر سکیں اور بریک کا وقت ہو رہا ہے تو بالکل چھوٹے سے بریک لیں گے. جب بریک سے واپس آئیں گے تو ضرور بات کریں گے کہ آپ کے پاس کیا آپشنز موجود ہوتے ہیں اگر آپ اسپیشلی باہر
जाना चाहते हैं, वहाँ पर जाकर अपनी कंटिन्यू करना चाहते हैं स्टडीज़, तो आपके पास क्या ऑप्शंस होते हैं और बेस्ट ऑप्शन इनफैक्ट क्या रहेगा सर्टन अगर आप स्पेशलाइजेशंस करना चाहते हैं। लेकिन उससे पहले ब्रेक लेते हैं, कहीं मत जाएगा, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक सिटी एस में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। ब्रेक में जाने से पहले मेरी कोशिश थी कि स्पेशली MBBS के हवाले से बात कर सकें और किस तरह से मेडिसिन में डिफरेंट रूट्स आपके पास अवेलेबल होती हैं, किन डायरेक्शंस में आप जा सकते हैं। आई थिंक बहुत सारे बच्चे स्पेशली स्ट्रगल करते हैं एक डायरेक्शन ढूंढने में और उनको पता नहीं चल रहा होता कि इतने सारे ऑप्शंस आज की दुनिया में मौजूद हैं कि किस डायरेक्शन में वो स्पेसिफिकली जाना चाहते हैं और कौन सा डायरेक्शन उनके लिए स्पेसिफिकली सही रहेगा। ब्रेक में जाने से पहले माजरत के साथ मुझे इंटरप्ट करना पड़ा था क्योंकि ब्रेक का वक्त हो रहा था, हम वहीं से कंटिन्यू जी। मैं ये कह रहा था कि पाकिस्तान में अगर आपने एक्सेल करना है मेडिसिन में तो वो मैंने आपको सारे एवेन्यूज बता दिए। अगर आप बाहर चले जाते हैं तो बाहर जो है ना सिस्टम इस तरह है कि उनका जो हेल्थ केयर सिस्टम में जो वर्कर्स हैं ना, जो उन्हें चाहिए अपने उनके जो पब्लिक है उनको हेल्थ केयर प्रोवाइड करने के लिए जो डॉक्टर्स चाहिए ना, 90% डॉक्टर्स जो है ना उनके बाहर के मुल्कों से आते हैं, एक्सपेक्ट्रिएट्स होते हैं, ओवरसीज डॉक्टर्स होते हैं। तो जो काम असल में कर रहे होते हैं ना, कोई इंडिया से आया है, कोई पाकिस्तान से आया है, कोई अरब कंट्रीज से आया है, ठीक है, उन्हें वर्क फोर्स चाहिए होती है इंग्लैंड में, अमेरिका में, क्योंकि उनके अपने लोग जो है ना बहुत कम डॉक्टर बनते हैं। ऐसे है डॉक्टरी में आना जो है ना बड़ी कमिटमेंट की बात है और कोई बंदा भी नहीं चाहता कि मेरी जिंदगी जो है ना इस काम में लग जाए। वो लोग आपको पता है जो बाहर ये ट्रेंड है वेस्ट में कि लोग जिंदगी एंजॉय करना चाहते हैं और ऐसा काम करना चाहते हैं जो उनको मन भाए। हम लोग डॉक्टर बनते हैं बाय डिफॉल्ट, हमें कंपल्शन होती है कि यार इसमें जाएं, इसमें पैसा है, इसमें जिंदगी बड़ी अच्छी गुजरती है। हाँ, हमारा इसके अंदर एप्टीट्यूड है कि नहीं है। वहां पे एप्टीट्यूड कम लोगों का होता है, कम डॉक्टर बनते हैं, उनके पास डॉक्टरों की कमी है। तो जो काम करने वाले वर्क फोर्स डॉक्टर है ना, जो इमरजेंसियां रन करते हैं, बाहर से लोग आके करते हैं। तो वो क्या करते हैं, वो मुल्कों एग्जाम कंडक्ट करते हैं, बेस्ट ऑफ द लॉट पिक कर लेते हैं, जो क्रीम होती है ना हर मुल्क से ले जाते हैं वहां पे और उनसे काम करवाते हैं। और काम करवाते करवाते उन्हें कहते हैं ठीक है अब आप साथ साथ कोई कर लें, स्पेशलाइजेशन कर लें। उनको एक इंसेंटिव ये दिया होता है कि आप यहां काम करें, आपको अच्छी सैलरी मिलेगी और इसमें आप स्पेशलाइजेशन भी कर लेंगे, फिर वो स्पेशलाइज भी कर लेते हैं। तो ये है सिस्टम, मैं आपको बाहर बता रहा हूं कि वो क्यों हमें इनकरेज करते हैं, देते हैं जॉब्स, लेकिन देते उनको हैं जो उनके क्राइटेरिया पे बहुत अबव एवरेज लोग होते हैं। सो दे पिक क्रीम फ्रॉम एवरी कंट्री एंड व्हाट इज लेफ्ट विद अस, ऑफ कोर्स यू कैन अंडरस्टैंड। अच्छा, अब वहां पे आपने किस चीज में स्पेशलाइजेशन करनी है, बाहर या पाकिस्तान में भी? इसमें दो चीजें हैं। एक तो ये है कि आपका एप्टीट्यूड क्या है। फर्ज करें जैसा मैं सर्जन हूं, मुझे शुरू से सर्जरी का शौक था और मैं चाहता था कि मैं इस तरह की चीज करूं कोई इसमें जिसमें थोड़ा सा हो कि काम फिजिकल लेबर भी हो, आप कुछ क्रिएट कर रहे हैं, कुछ सी रहे हैं, कुछ बना रहे हैं, इस तरह का मेरे शौक था। आई बिकेम अ सर्जन एंड आई एंजॉय सर्जरी एंड आई एम अल्हम्दुलिल्लाह आई एम सक्सेसफुल इन दैट। तो एक तो एप्टीट्यूड है कि आपके अंदर एप्टीट्यूड है कि नहीं है उस काम करने का। अगर तो है तो आप वो स्पेशलाइजेशन में चले जाएं, वो स्पेशलिटी चूज कर लें। और एक तो ये है बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको शौक होना चाहिए उस काम का। कुछ लोग हैं, लड़कियां हैं, वो गायनाकोलॉजिस्ट बनना चाहती हैं, कुछ नहीं बनना चाहती हैं, वो कहती हैं हम डर्मेटोलॉजिस्ट बन जाएं। इस तरह अपना अपना एक शौक है। आपको पता चल जाता है MBBS के दौरान, तालीम के दौरान, हाउस जॉब के दौरान कि मुझे कौन सी स्पेशलिटी अच्छी लगती है, उसमें चले जाते हैं। दूसरा ये कि मांग किसकी है, डिमांड किसकी, हाँ ये भी देखना है। ये नहीं कि आप सर्जन बन जाएं और इतने ज्यादा सर्जन हो, जॉब अपॉर्चुनिटीज ना हो, तो आपने वो भी काम खराब कर दिया, आगे खपत ही नहीं है। तो आपने देखना है कि जब मैं 5 साल बाद स्पेशलाइजेशन कर लूंगा या कर लूंगी तो उस वक्त क्या सिनेरियो होगा, कौन सी स्पेशलिटी जो है उसके अंदर ओपनिंग्स होंगी, तो मैं उसमें एडजस्ट हो जाऊंगी, मांग होगी। फॉर एग्जांपल आज से 20 साल पहले या 25 साल पहले जब मैं स्टेज पे था कि चूज करनी थी स्पेशलिटी, तो उस वक्त कोई रेडियोलॉजी में नहीं जाता था, गैस्ट्रोएंटरोलॉजी में कोई नहीं जाता था, र्यूमेटोलॉजी में कोई नहीं जाता था, पल्मोनोलॉजी में कोई नहीं जाता था, चेस्ट डिजीजेज में कोई नहीं जाता था, TB CD का एक डिप्लोमा होता था, कोई नहीं जाता था। आज
یہی اسپیشلٹیز ریڈیولوجی, چیسٹ ڈیزیزز, ریومیٹولوجی, نیورولوجی, جس میں کوئی نہیں جاتا تھا, اب ان کی سب سے زیادہ مانگ ہے. تو کوئی پتہ نہیں کہ 5 سال کے بعد کس کی زیادہ مانگ ہوگی. تو آپ کو وہ دیکھنا پڑتا ہے کہ اس وقت سینیریو کیا ہے. تو 2 چیزیں ہیں, ایک تو آپ کا پرسنل انٹرسٹ اور دوسرا مارکیٹ میں ڈیمانڈ اور مانگ. تو اس کو دیکھ کے مد نظر رکھ کے آپ فیصلہ کریں, تو اس میں آپ چلے جائیں, یو ول ایکسیپٹ. اینڈ آف کورس یہ بڑا امپورٹنٹ ایک ڈیسیژن ہوتا ہے, جس طرح آپ نے کہا کہ ڈیمانڈ دیکھنا بڑا ضروری ہے. آپ کے خیال میں اگر آج جو بچے ایم بی بی ایس اسٹارٹ کر رہے ہیں یا پوٹینشلی اسپیشلائزیشن چوز کرنے کے بارے میں سوچ رہے ہیں, ڈفرینٹ کنٹریز میں ڈفرینٹ ٹائم پیریڈ لگتا ہے اسپیشلائزیشن کمپلیٹ کرنے کے لیے, آپ کے خیال میں کون سی بیسٹ فیلڈز ہیں اس وقت پر جن میں بچے جا سکتے ہیں؟ دیکھیں, اس وقت جو بیسٹ فیلڈز ہیں میرے خیال میں وہ ہے آنکالوجی, کینسر از آن رائز. اور ہمارے پاس اس وقت کینسر اسپیشلسٹ جو ہیں, اگر میں فیصل آباد کی کروں بات, تو شاید مطلب 4 یا 5 ہوں. فزیشنز یہاں کوئی 200 ہیں, سرجنز یہاں میرا خیال ہے 300 ہیں. تو بیماری تو یہ کینسر بڑھ رہا ہے. ہمیں آنے والے وقتوں میں کینسر اسپیشلسٹ چاہیے, جس کے اندر میڈیکل آنکالوجسٹ بھی ہیں, شوائیں لگانے والے ریڈیشن آنکالوجسٹ بھی ہیں. اس میں بہت مانگ ہے اور لوگ چاہیے, آنے چاہیے. اینستھیزیا میں لوگ بڑے کام جاتے ہیں, اینستھیزیا میں جانا چاہیے. سائیکیٹری میں پاکستان میں لوگ کام جاتے ہیں, باہر کے ملکوں میں سائیکیٹری میں, وہ مینٹل ہیلتھ کی جو آپ بات کر رہے ہیں, ایوری سیکنڈ پرسن ہیز سم مینٹل ہیلتھ ایشو. ہم یہاں 3 بندے بیٹھے ہیں, میرا خیال ہم سب کا کوئی نہ کوئی مینٹل ہیلتھ ایشو ہے. لازمی اس میں پریشان ہونے کی, چھپانے کی کیا بات ہے. آج کل ہر کسی کو کوئی نہ کوئی انزائٹی, ڈپریشن, سلیپ لیسنس, اس طرح کی کوئی باتیں ہیں نا. بالکل ہے, ٹھیک ہے نا. تو یہ ایڈمٹ کرنا چاہیے. پہلے کوئی زمانے میں کہتے ہیں سائیکیٹرسٹ کے پاس ہو گیا, آپ مجھے پاگل کے پاس کھانے بھیجنا چاہ رہی ہیں, پاگلوں کے ڈاکٹر کے پاس. نو, سائیکیٹرسٹ جو ہے وہ آپ کی مینٹل ہیلتھ ویل بینگ کا جو ہے وہ ڈاکٹر ہے. اور کتنا امپورٹنٹ ہے, لوگ کم جاتے ہیں. میرا اپنا بیٹا ماشاءاللہ, میں آپ کو بتاؤں, آئی ایم اے سرجن, اور الحمدللہ میں پروفیسر آف سرجری ہوں, اور میں نے ساری عمر یہ کاٹا سیا انجوائے دیٹ. اور میں چاہتا تھا کہ میرا ایک ہی بیٹا اس وقت ڈاکٹر ہے, باقی بچے دوسری فیلڈ میں ہیں. تو میری بہت خواہش تھی کہ میں اپنا جو یہ ہنر ہے میں اس کو ٹرانسفر کروں, اور اس کو سکھاؤں کہ کس طرح ٹانکا لگانا ہے, یہ کرنا. اتنے میں نے ڈاکٹرز پروڈیوس کیے ماشاءاللہ, سرجنز, تو کیوں نہ میں اپنے بیٹے کو یہ ہنر پاس آن کروں. اس نے کہا آئی ڈونٹ وانٹ ٹو بیکم اے سرجن, آئی وانٹ ٹو بیکم اے سائیکیٹرسٹ. مجھے بڑی تکلیف ہوئی, لیکن آج میں سمجھتا ہوں, وہ انگلینڈ میں اس وقت سائیکیٹری میں اسپیشلائزیشن کر رہا ہے, آج میں سمجھتا ہوں ہز ڈیسیژن واز رائٹ. Because it's so much in demand. ہاں, ایک تو اس کی پسند بھی ہے, اور دوسرے سے پتہ بھی ہے کہ سائیکیٹری جو ہے نا, باہر کے ملکوں میں سائیکیٹرسٹ بڑا کامیاب ہے. سائیکیٹری ہے, آنکالوجی ہے, ریومیٹولوجی ہے, یہ جوڑوں کی, نیورولوجی ہے, پلمونالوجی ہے. ایک لائن میں آپ ہماری آڈینس کو کچھ کہنا چاہیں؟ بس میں یہی کہوں گا کہ سادہ زندگی اختیار کریں, اور آج کل کے زمانے میں جب بہت مہنگائی ہو گئی ہے تو ہم بہت چیزیں کٹ شارٹ کر سکتے ہیں اپنی زندگی میں, جو ہم نے خام خواہ اپنے اوپر تھوپ لی ہیں. ٹھیک ہے, اگر آپ نے مسجد جانا ہے تو بجائے گاڑی کے یا موٹر سائیکل کے چل کے جائیں, اور ہاں اپنے مارکیٹ بھی پیدل چل کے جائیں, اور اسی طرح ٹائم پہ سوئیں, ٹائم پہ جاگیں, سادہ خوراک استعمال کریں, ورزش کریں, اور اپنی زندگی کو پرولونگ کریں میڈیسن کے بغیر. بالکل جی, بہت بہت شکریہ آپ کا آج ہمارے لیے, ہمارے شو کے لیے وقت نکالنے کے لیے. یہاں پر آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے, مجھے اجازت دیں, اپنا خیال رکھیں, اللہ حافظ.